علامہ صاحب بیٹھے میں ہیں اور میں نے بھی اپنی حاضری پیش کرنی ہے. ظاہری سی بات ہے جمعے کی رات لی آپ نے. ایک بار ذرا دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر نعرہ حیدری کا جواب دیں. نعرہ حیدری جس کو قاری واری صاحب کے لبوں سے نبی کا میلاد سمجھ آیا, ذرا دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کہیں ذرا سبحان اللہ. میں نے کہا, میں نے حسین پاک کا ذکر کرنا ہے, چند منٹوں کے اندر میں نے مائک حوالے کر دینا ہے. آپ نے پوری جوش و خروش کے ساتھ سرکار کا میلاد سننا ہے. ایک بار ذرا دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کہیں لبیک یا حسین. کوئی ہاتھ نیچے نہ رہے, نہ جانے کس کی نظر میں حسین بادشاہ اپنی نظر میں لے آئے اور آپ سب کا بیڑا پار ہو جائے. گج کے کہیں ذرا لبیک یا حسین. ایک دن نہ حسین پاک کھیل رہے ہیں, حسن پاک بابا جی کھیل رہے ہیں, سامنے سیدہ کھڑی ہے, سامنے محمد کھڑے ہیں. محمد کہہ رہے ہیں حسن پاک سے, حسن حسین کو اس طرح گراؤ, حسن حسین کو اس طرح گراؤ. سیدہ زہرا تو فاطمہ تو زہرا صدا بلند کرتی ہے, بابا حسن بڑے ہیں, آپ حسین کو جھلائیں. اگر میں نے دیکھنا ہے مجمع میں کس کو حسین کی شان سمجھ آتی ہے, کون سا بندہ ہے جو دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کہے گا یا حسین. بولو بولو ذرا ہاتھ کو اٹھا کر کہو یا حسین. نہ جانے کس کا ہاتھ اٹھ جائے, کربلا والوں کی نظر میں آ جاؤ, اٹھا کے ہاتھ کہہ ذرا یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین حسین. ادھر ادھر حسن کھیل رہے ہیں, ادھر حسین کھیل رہے ہیں. نبی پاک حسن پاک سے فرما رہے ہیں, حسن حسین کو اس طرح کراؤ. سیدہ فاطمہ زہرا کہتی ہے, بابا حسن بڑے ہیں, آپ حسین کو مشورہ دے. میرے نبی نے فرمایا, فاطمہ حسن کو مشورہ میں دے رہا ہوں, حسین کو مشورہ جبریل دے رہا ہے. بولو یا حسین یا حسین یا ربائی ہے. علامہ راشد صاحب بیٹھے ہیں, میں نے کہا بابا جی بھی آتا ہے حسین بولے, ایمان آتا ہے حسین بولے, یقین آتا ہے حسین بولے. کیمرے والا کہا بھائی ذرا کیمرہ گھمائی. میں نے اس ربائی کے بعد ان اشعار کے بعد دیکھنا ہے کون سا عاشق دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کہے گا یا حسین. ذرا ایک بار ہاتھ اٹھا کر کہو یا حسین یا حسین یا حسین. میں نے کہا دی آندا ہے حسین بولے, ایمان آندا ہے حسین بولے, شکی آندا ہے حسین بولے, خیان آندا ہے حسین چپے. او وے کونے سے اتے یارو, حسین ابن علی کی عزت, حسین آندا ہے قرآن بولے, قرآن آندا ہے حسین بولے یا حسین حسین. بابا جی جڑے بندے نے ہلے بھی ہاتھ تھلے رکھے نے سٹیج تو لے کر آخر تک, جس بندے نے حسین بادشاہ کے نام پہ ہاتھ کو نیچے رکھا ہے, میں یہ جملے ان کی جولی میں ڈال رہا ہوں. میں نے کہا تیرے دل پہ کیسی گرا پڑی. سبحان اللہ. میں نے کہا تیرے دل پہ کیسی گرا پڑی, تجھے اس سے اتنا ہس ہے. میرے وال تکو یار, میرے وال تکو, میرے وال تکو, ملک صاحب نے ادھر ہی آنا, تجھے ٹینشن نہ لو. ذرا ہاتھ چوک کی آنکھو یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین. میں نے کہا تیرے دل پہ کیسی گرا پڑی, تجھے اس سے اتنا حسد ہے کیوں؟ وہ جو نبی کی آنکھ کا نور ہے, وہ جو علی کے دل کا چین ہے, ذرا دیکھ اپنے خمیر میں, ذرا پوچھ اپنے ضمیر سے. وہ جو مٹ گیا وہ جو مٹ گیا وہ جو مٹ گیا وہ جو مٹ گیا وہ یزید تھا, وہ جو رہ گیا حسین ہے. حسین نبی پاک, نبی
باغ بیٹھے ہیں ایک عورت اپنے بچے کو لے کر شوہر کے ساتھ آ گئی یا رسول اللہ یہ میرا خاوند ہے مجھے طلاق دینا چاہتا ہے حضور نے شوہر سے پوچھا کیا معاملہ ہے اس نے کہا یا رسول اللہ تجارت کی گھر سے باہر گیا تھا جب واپس آیا تو میری بیوی کہتی ہے یہ بچہ میرا ہے میں کہتا ہوں یہ بچہ میرا نہیں ہے یہ کہتی ہے بچہ میرا ہے میں کہتا ہوں بچہ میرا نہیں ہے یہ کہتی ہے بچہ میرا ہے میں کہتا ہوں بچہ میرا نہیں ہے ابھی اتنی بات ہو رہی تھی نبی کے کمرے کے اندر حسین بادشاہ آ گئے وہ بچہ اٹھ کر جا کر حسین بادشاہ کے قدموں سے لگی کھا کو چومتا ہے دوبارہ واپس آ کر ماں کے پاس بیٹھ جاتا ہے میرے نبی نے فرمایا لوگوں سن لو حسین کا ادب کرنے والا حلالی ہوتا ہے حرامی نہیں ہوتا شاہ حسین چودھری کسی وڈیرے کا نام نہیں ہے یہ کربلا کے شاہ سوار کا نام ہے جو ان کی گلادوال قربانی کو سلام کرنے آیا ہے ہاتھ اٹھا کر کہے گا یا حسین یا حسین یا ایک گرا میری آخری گرا ہے اس کے بعد آپ دونوں نے یا حسین کا ذکر کرنا ہے میں نے کہا شاہ میں نے کہا شاہ کی شان سے لے کر شاہ کی شان سے لے کر اے میرے والدوں کو میرے والدوں کو تانو گل سمجھ آئے گی ہلے بندے اندر والے بولے نے پاڑ چڑے رکشے کے کول کھلوتے نے اور چپ کر کے میری شکل دیکھ رہے نے پتہ نہیں آیاز مدنی کی کرنے لگا ہے میں نے کہا شاہ کی شان سے لے کر بشیر کو نکلے جیسے کعبے سے تھام کر علی سرور نکلے عام بچہ تو نہیں فخر ذبیح ہوں میں اگر ایڑیاں رگڑوں تو سمندر نکلے شام والوں نے جنہیں کئی دل پیاسا رکھا پیاس کی پیاس میں وہ ساقی کوثر نکلے اگلے مصرے میں دو نام آنے ہیں ایک نام ہے اصغر ایک نام ہے اصغر ایک نام ہے اکبر اصغر کا مطلب ہے چھوٹا اکبر کا مطلب ہوتا ہے بڑا اصغر کا مطلب چھوٹا اکبر کا مطلب بڑا میں نے کہا اصغر کا مطلب چھوٹا ہے اکبر کا مطلب بڑا ہے میں گرا دوبارہ دے رہا ہوں سمجھ آ جائے ہاتھ کو اٹھا کر کہہ دینا سبحان اللہ میں نے کہا شاہ کی شان سے لے کر بشیر کو نکلے جیسے کعبے سے تھام کر علی سرور نکلے آم بچہ تو نہیں فخر ذبیح ہوں میں اگر ایڑیاں رگڑوں تو سمندر نکلے شام والوں نے جنہیں کئی دن پیاسا رکھا پیاس کی پیاس میں وہ ساقی کوثر نکلے تیرے بچوں کی سمجھ بھی کس کو آئے حسین وہ جو اصغر تھے کربلا میں اکبر نکلے حسین تیری حسین تیری حسین تیری عطا کا چشمہ دلوں کے دامن بگو رہا ہے یہ آسماں پر اداس بادل تیری محبت میں رو رہا ہے سبا بھی گزرے جو کربلا سے تو اس کو کہتا ہے عرش مولا تو اور دھیرے گزر یہاں سے میرا حسین سو رہا ہے جدے دل سے ٹھنڈ بہ رہی ہے ہاتھ چوک کے آکھے یا حسین جڑا چاہتا ہے آج باہر جائے بی بی دے بچیاں دی خیرات مل جائے جڑا خیرات لین آیا ہے ہاتھ چوک کے آکھے گا یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین جاتے مولا علی کے نعرے کو صدا دیتے ہیں جو علی پاک کا ملنگ ہے ذرا ہاتھوں کو اٹھائے پتہ ہے کیا میرے مرشد فرماتے ہیں 23 سال ہو گئے میں نے آپ کو پہلے بتایا مجھے منصب پہ نوکری کرتے ہوئے میرا بچپن سے لے کر جوانی تک ممبر رسول میرا سرمایہ رہا ہے میرے مرشد فرماتے ہیں جو شخص علی کا نام ہاتھ بلند کر کے لیتا ہے اللہ اس کے جسم کی دردوں کو ختم کر دیتا ہے یہ نسخہ میں نے آپ کو دے دیا دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کہنا ہے علی علی من کنت مولا من کنت
تو مولا کیمرے والا بھائی کیمرہ گھما جڑے بندے دا ہاتھ تھلے رہ جائے تو کیمرہ بھی اودے تے سٹک کر دینا ہے جدو تیکر ہاتھ نہ چکے میں نے کہا کعبے پر کاندے پر اٹھایا کیوں تھا بازو پکڑ کر ہر کو دکھایا کیوں تھا یا علی مدد کہنا ناجائز ہے اگر پوچھو میرے نبی سے خیبر میں بلایا کیوں تھا من کنتو مولا من کنتو مولا من کنتو مولا قاری عارف صاحب قاری عارف صاحب قاری صاحب ہاتھ چوکے ذرا واری صاحب تسی بھی واری صاحب تسی بھی ذرا ہاتھ چوکے زاہد بھائی تسی بھی ذرا آج پتہ لگ جائے ملک برادران نے پنڈال سجایا ہے علی نے دیوانے علی دا ذکر کر رہے نے من کنتو مولا من کنتو مولا من کنتو مولا اے تیرا مولا اے میرا مولا میرے پیر کا نعرہ تاتا یہ بولے میرا غوث پکارے ذرا اونچی بولو درکار کے بولو کعبے میں ولادت مسجد میں شہادت بطول کا شوہر تم مست کلندر تم مست کلندر تم مست کلندر تم مست کلندر نعرہ حیدری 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 نعرہ حیدری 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 میں نے کل کافی جگہ پہ پڑھنا ہے آپ ایسی صدا دے نعرے حیدری کی کہ کل میں ہر مجمع میں جا کے بتاؤں بھائی علی پارک والوں نے تو علی کا ذکر کمال ہی کر دیا ہے نعرہ حیدری نعرہ حیدری تاجدار ختم نبوت آئیے جی استقبال کرتے ہیں سکن دل نواز باکمال انداز عشق مصطفیٰ میں وجد کرتی بھی آواز حضرت علامہ مولانا زاہد چشتی صاحب سے ملتمی سو کیا پائیں بارگ اس مبرے کون ہے ان میں نظران عقیدت پیش رمانی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حصول برکت واسطے میں آیت مبارکہ پیش کرن لگا ہوں قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الامين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاکرین والحمد للہ رب العالمین ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما سارے بیلی محبت نال اول تو لے کے آخر تکر سارے بیلی محبت نال درود پاک اس یقین نال پڑھنا جے اسی ایتھے پڑھیے حضور گنبد خضرہ وچ راضی ہو جانا جنہوں رب نے زبان اپنی دیتی ہے سینے دا دوڑ لا کے پڑھے گا صلی اللہ وسلم علیک یا ایک دو شعر ایاز مدنی صاحب نے حکم فرمایا اے آج تو تقریباً دس بارہ سال پہلے انہا سوئی نات ہے ایک دو شعر پیش کروں گا جتھے مدنی دا ڈے نظارہ چمان جتھے لیٹے حضور پر نور میرے او دا ہر
منظر پیارا پیارا چما جنوں ویندیاں پیندی اے ٹھنڈ سینے او ساوا ساوا میں نوری منارا چما او دو مالکا حافظ نو موت دے دئی جدوں آقا دا پاک دوارا چما پڑھیے کتے مدنی دا ڈیرا اے عرض کیتی ہے کہ ایک عدد شعری پڑھا گا رب نے قرآن پاک وچ ارشاد فرمایا قل بفضل اللہ و برحمته فبذالک فلیفرحو قبلہ مفتی صاحب میں کوئی تقریر نہیں کرنی صرف تانوں سبق سنانا ہے کہ تسی پاس کر دو جنہ ٹائم میں کڑی دا کیا نا انہیں ٹائم جی اپنی حاضری پیش کرنی قبلہ رب نے قرآن پاک وچ ارشاد فرمایا جدو اللہ دا فضل ہوئے اللہ دی رحمت ہوئے خوب خوشیاں کریا کرو سارے کہو سبحان اللہ یار میں نے نوٹا دی لوڑ نہیں تو اڈی سبحان اللہ دی لوڑ ہے اچھی بات نہ کہو سبحان اللہ رب دا قرآن فرما دے قل بفضل اللہ و برحمتی فبذالک فلیفرحو هو خیر مما يجمعون اللہ دا قرآن پڑھیا جائے سینے دا روڑ لا کے سبحان اللہ اخنی ہے رب تعالیٰ نے فرمایا اے محبوب انہاں نوں کہہ دیو جدو تواڈے تے اللہ دا فضل ہوئے اللہ دی رحمت ہوئے خوب خوشیاں کریا کرو ہانڈیاں مودیاں نہ کریا کرو خوشیاں کریا کرو جدو اللہ دا فضل ہوئے اللہ دی رحمت ہوئے میں کیا مولا اے فضل کی ہے تے رحمت کی ہے قدرت دی آواز آئی فضل بھی کملی والا اے رحمت بھی کملی والا اینڈ تکر جنے بندے بیٹھے اچھی بات لگو سبحان اللہ میری دعا جڑا اچھی بات سبحان اللہ کہوے آج رات سووے حسنین دے نانا دا دیدار نصیب ہو جاوے میں کیا مولا فضل کیے تے رحمت کیے قدرت دی آواز آئی فضل بھی مدینے والا ہے رحمت بھی مدینے والا ہے آؤ میں اللہ دا قرآن پڑھنا وا میں کیا مولا فضل کیے رب دا قرآن فرماندا ہے یا ایوہ النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ بإذنه و سراجا منیرا و بشر المؤمنین بأن لهم من اللہ فضلا کبیرا فضل کملی والے دی رات ہے میں کیا مولا رحمت کیے قدرت دی آواز آئی و ما ارسلناک الا رحمت للعالمین فضل بھی کملی والا ہے رحمت بھی کملی والا ہے حضرات دی وقار اسے واسطے تے میں نگر نگر ڈگر ڈگر شہر شہر پنڈ پنڈ اے ہوئی ہوکا پیا دینا وا کہ صدا وسدا روے تیرا دوارا یا رسول اللہ سارے بندے اپنی جناب ہتھانو سلامت نے جنہیں ہتھ سلامت نے ہتھانو پار کٹ کے کہو گے صدا وسدا روے تیرا دوارا یا حضرت علیمہ سعدیہ میرے لجپال آقا نو لے کے گئیاں جو تو حضور علیہ السلام دا دیدار کیتا
حضرت علیمہ سعدیہ سارے قبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے کدی بھی نہیں آکھا میری دائی ہے آپ نے جدو بھی فرمایا فرمایا میری ماں علیمہ سعدیہ جن نے مینوں دودھ پلایا ہے توجہ کرنا میں اپنی گفتگو نو وائنڈ اپ کرن لگا ہاں حضرت علیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبلہ علامہ صاحب جدو حضور نو لے کے گھر گئیاں تے سرکار دا دیدار کیتا نا تے کی فرماندیاں نے آ فرماندیاں نے آمینہ مائی دا ہے لال بڑا سونا جدے ہاتھ لج ساڈے او لج پال بڑا سونا جنوں اے یقین ہے کہ حضور ورگا سونا ہے ہی کوئی نہیں اگے علامہ صاحب فرما رہے سن حضرت یوسف علیہ السلام نو رب نے حسن دے نو حصے عطا فرمائے ایک حصہ پوری خدائی وچ منڈیا لیکن آپ نے بھی رخ مصطفیٰ ویکھیا نا آپ نے عرض کیتی سونیا میریاں تیریاں زلفاں دا ایک بال ایک پاسے میرا سارا حسن ایک پاسے تے پھر کیوں نہ کہیے آمینہ مائی دا ہے لال بڑا سونا جدے ہاتھ لج ساڈے او لج پا اللہ تواڈے مقدراں نوں سونا بناوے اللہ تواڈے مقدراں نوں سلامت کرے مل کے کہہ دیو جدے ہاتھ لج ساڈے او لج سونا شیر سنو تاہ پہشانی یاسین دا سرائے نشرا سینہ ول فجر او چہرائے زلف دا کی پوچھنا ہر وال بڑا سونا بولو زلف دا کی پوچھنا ہر وال بڑا سونا ہاتھ چکے جدے بازو سلامت نے ہاتھ چکے کہے گا جدے ہاتھ لج ساڈے لج پال بڑا لمسا ذکر خان صاحب تساں محفل میلاد سجائی سارے آئے حضرت علیمہ سعدیہ جدو حضور نو گھر لے کے آئیاں مائیاں آ کے کہندیاں نے علیمہ بڑی فضول خرچ ہو گئی ہے ساری رات دیوا بال کے رکھنی ہے ساری ساری رات تیرے گھر وچ دیوا بلدا ہے علیمہ سعدیہ کی فرماندیاں نے ہو کے آہاوندی ہر شاخ اج ٹٹ گئی ہے آنکھیں سعدیاں نے میری غربت مک گئی ہے ہو کے آہاوندی ہر شاخ اج ٹٹ گئی ہے آنکھیں سعدیاں نے میری غربت مک گئی ہے کی کیا حال کی پوچھ دیا ہن حال بڑا سونا بولو جدے ہاتھ لج ساڈے او لج پال بڑا سونا دیکھ کے سونا ماں نے پیدا ہی کوئی نہیں کیتا یہ ہو جیا سونا رب نے جناب بنایا ہے ایک لکھ چبی ہزار پیغمبراں وچ ایڈا سونا ماں نے کوئی نہیں پیدا کیتا سونے نو جدو دائیاں نے ویکھیا تے کی کہندیاں نے ویکھ کے سونے نو دل پھڑ لے دائیاں نے آنکھیں سعدیاں نو رل مل کے مائیاں نے کی آکھیا جیڑا اج آیا ہے ہاتھ چک
کے گو جیڑا اج آیا اے تیرے نال بڑا سونا کیا بات دے ہتھ لے سبحان اللہ جی ماشاءاللہ ایک بار آپ بھی کہتے ذرا سبحان اللہ ہن مینوں لگدا تانوں سرور آنا شروع ہو گیا ہے لیکن ہن ماشاءاللہ جڑے سرداں دے بادشاہ دے انہاں دے والے میں مائک کرنا ہے صحابہ کے در کا جو کمی ہے وہ ایک بار ہاتھوں کو اٹھا کر کہے حق چار یار کوئی ہاتھ نیچے نہ رہے کیمرے والا بھائی کیمرہ گھمائے شبیر جان ساؤنڈ سسٹم بڑی خوبصورتی کے ساتھ مدینہ ساؤنڈ سسٹم شبیر بھائی کا بڑی خوبصورتی کے ساتھ ہماری آوازوں کو آپ تک پہنچا رہے ہیں آپ مائک سیٹ کریں ایک بندہ کے بابا جی کا ایک بار صدا بلند کریں حق چار یار صدق کا تاجدار اینج ڈنڈی نہیں مارنی جو صحابہ کے در کا منگتا ہے اول سے لے کر آخر تک ہر ہاتھ بلند ہوگا اور کہے گا حق چار یار صدق کا تاجدار صدق کا تاجدار صدق کا تاجدار عدل کا پہرے دار سخا کا علمدار ہے حیدر قرار ہے جن کو ان سے پیار وہ ہاتھ اٹھا کے بولے میرے یار حق حق چار یار حق حق چار یار حق حق چار یار حق چار یار حق حق چار یار یہ میری شان ہے یہ میری شان ہے یہ میری آن ہے میں ان پہ ہوں نشار کہوں گا بار بار ہے جن کو ان سے پیار وہ ہاتھ اٹھا کے بولے میرے یار حق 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 چار یار حق حق چار یار بس جی حسان کے ہونٹوں پر جب نعت نبی ہوگی دربار رسالت کی کیسی وہ گھڑی ہوگی ابو بکر عمر ہوں گے عثمان و علی ہوں گے تو پھر حسنین کے نانا کی کیا وزم سجی ہوگی سلیم بھائی کی نعت کے بعد آپ بلا تمہید استقبال کریں گے خطیب اہل سنت شان اہل سنت پہچان اہل سنت تے علامہ مولانا راشد محمود رضوی صاحب کا ایک نعرے کی صدا بلند کریں نعرے تکبیر میں نے سنا ہے آپ کے علاقے میں جو مہمان آتا ہے آپ مہمان نوازی بڑی اچھے کرتے ہیں میں مہمان ہوں آپ میزبان ہیں میں آپ سے رخصت لینے لگا ہوں جاتے جاتے نعرہ بھی ایسا ہونا چاہیے کہ آپ کا مہمان آپ سے راضی جائے نعرے تکبیر نعرے نہیں ابھی تھوڑی سی کنجوسی کی ہے تھوڑی سی کنجوسی کھول دے نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری سرکار کی آمد دلدار کی آمد سوڑے کی آمد منٹار کی آمد لجبار کی آمد تاجدار ختم نبوت درود پاک بابا زبان صلی اللہ علیہ وسلم علیک یا حبیب اللہ موڈے اتے لوئی جگ پروانا جدا جگ پروانا جدا جگ پروانا او بابا اے بی بی زہرا دا حسنے چالاں والیا وے بانکیاں
جانا والیا ہولی ہولی قدم ٹکایا کر بانکیاں جانا والیا ہولی ہولی قدم ٹکایا کر بانکیاں جانا والیا ہولی ہولی قدم ٹکایا کر تینوں نظر نہ لگ جائے سونیا نظر نہ لگ جائے سونیا بار نہ کھیڈن جایا کر نظر نہ لگ جائے سونیا بار نہ کھیڈن محبت نہ کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ کہ چڑھے جوانی خیر دی تینوں نظر نہ لگ جائے غیر دی کملی اوڑ کے اپنا مکھڑا لکایا کر تو سونا اے من موڑا اے چنویں تیرا کھڑونا اے تو سونا اے من موڑا اے چنویں تیرا کھڑونا اے موڑا اے چنویں تیرا کھڑونا اے ماں صدقے جاوے سونیا ماں صدقے جاوے سونیا نا ایویں انگلی ہلایا کر بانکیاں چالاں والیا ہولی ہولی قدم ٹکایا صلی علی شفیعنا صلی اس قدر جا
پھیلا ہوا آج کی رات ہے آئیے جی استقبال کرتے ہیں خطیب اہل سنت شان اہل سنت پہچان اہل سنت خطیب بے مثل بے مثال حضرت علامہ مولانا راشد محمود رضوی صاحب سے ملتمیز ہو کے آپ آئیں اپنے بیان سے ہمارے دلوں کو منور فرمائیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سنی ماں کا بچہ ہاتھوں کو اٹھا کر جواب دے گا نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری الحمد لله الحمد لله ذي المجد والعلا والعز والبقاء والهيبة والثناء والعظمة والكبرياء والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء الذي من كان نبيا وآدم بين التين والماء وعلى آله التقى والنقى وصحبه نجوم الهدى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ونحن ولا ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قد قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه الكريم العظيم من نعيم الرؤوف الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ملیو تواڈا درود مینو دسے گا کہ تسی تقریر سنن واسطے تیار ہو کہ نہیں اگر نہیں تے میں انہاں دوستاں کولو معذرت کر لینا چونکہ وقت 12:30 ہو گیا ہے قصور تواڈا بھی کوئی نہیں میرا بھی کوئی نہیں میں الحمدللہ جڑا وعدہ کیتا ہے میں اُتے حاضر ہو گیا قبلہ کاری صاحب اس تے شاہد نے تسی بھی دوستو گل اے وے درود اس طریقے دا پڑھو کہ اسی ایتھے درود پڑھیے مدینے والا مدینے خوش ہو جائے لیکن ایک میں گزارش کراں گا میری گل سن لینا گزارش میں کرنی ہے 12:30 ہو گئے نے میرا اور میرے ویراں دا بھائی محمد عرفان صاحب اور بھائی قربان صاحب ہر سال ماشاءاللہ بڑی خوبصورت انداز نال ویر محفل سجاندے نے اپنے لاجپال سونے آقا دی ویسے میرا ایک آئیڈیا ہے کہ محفل 12 بجے تو پہلے پہلے وائنڈ اپ ہو جانی چاہیے دی بیکاز اسی بڑی خوبصورت گل کیتی ہے کہ ایک عالم دین سٹیج تے بہ کے 3 گھنٹے نعت خانہ نو سن سکدا ہے تے او نعت خان 3 منٹ عالم دین نو نہیں سن دے ایک گل دوجی گل اگر میں ہن تو شروع کر کے تے 2.5-3 گھنٹے میں ایویں پڑھدا رہواں نا تے سویرے تواڈے وچوں کسے ایک دی وی نماز رہ گئی نا میں اس ذات کو ڈر کے گل پہ کرنا کہ تانوں پوچھ بعد چونی ہے ساڈا گریبان پہلے میں حقیقت تانوں گل کر رہا ہوں پہلی تو مینوں تسی اے میں ہاتھ نہیں چکاؤں گا تہاڈے کولوں اے میلاد 11ویں 12ویں ان دا فائدہ رب کعبہ دی قسم ہونا ہی تاں ہے جے رب دی نماز پہلے پڑھو گے تاں
ورنہ ککھ تے تیلا انہاں دا فائدہ نہیں جے میں سنی الحمدللہ کٹڑ قسم دا اور اللہ دے فضل و کرم نال جدید و قدیم الحمدللہ میں علوم پڑھیا میں قران و حدیث وچ گل کر رہا اگر تواڈے کول نماز نہیں روزہ نہیں زکات نہیں یعنی اسلام دے بنیادی جڑے رکن نے او تواڈے کول نہیں نا تے اے جڑے مستحبات نے نا انہاں دا کوئی فائدہ نہیں جے یاد رکھیا جے ہن میں تواڈے تو امید کراں کہ تسی سویرے اٹھ کے نماز پڑھو گے انشاءاللہ تا کم از کم اچھی بول دیو نا میں تا بری میں تے مالک دی بارگاہ وچ بری ذمہ ہو جاواں نا مالکا میں عرض کیتی سی میں اپنی نوکری پیش کیتی ہے حضرات محترم تے دوجی گل اے وے میں کیونکہ میلاد دا موضوع سی اور میرا ویر ہر وارا مینوں اے اور میں سلام عقیدت پیش کرنا اپنی انہاں بیٹیاں نوں پہناں نوں ہر واری رضوی صاحب کو تقریر اس طریقے دی اج اس وار میں انشاءاللہ تعالی تیاری تے میں جڑی کر کے آیا سا تقریر دیو تے انشاءاللہ لیکن میں میلاد وی بیان کراں گا تے میں اج جڑا موضوع بیان کرن لگا نا اور جڑی میں آیت کریمہ پڑھی ہے میں سمجھنا میں سلوٹ پیش کرنا تانوں دعا ویراں نوں اگر اس پورے مجمع دے وچ پہلی تے مبارک باد اے پیش کرنا میں جدوں دا آن لگا نا مینوں کئی سال ہو گئے نے آن لگیاں کئی سال ہو گئے نے آندیاں نوں ایک وارہ میں ساڈا پنڈال پریا نہیں ہوا ایک وارہ میں لیکن اج خدا دی قسم دل راضی ہو گیا ہے ہن میں انہاں بیلیاں کماں کو تھوڑا تھوڑا اگے گیا جو یہ اگے کتھیاں نے کھچا کچ پہلے ہی پڑیا تو جڑے بیلی کھڑے نے نا انہاں نوں وی کیونکہ میں اج بیان الحمدللہ جڑا ٹاپک میں چوز کیتا نا میں انہاں دوستاں دی چوائس نوں سلوٹ کرنا وا اور جڑا مینوں بھائی کدے گئے علی حسن صاحب ہاں جی مینوں فرما گئے نے کہ اج میں بیان کرنا ہے ختم نبوت دا جنہاں نوں کلیجے ٹھنڈ پئی ذرا اک وار بولو ہاں جی او سنیو میں تین گلاں اج بیان کرنیاں نے میلاد انشاءاللہ میں نعت دے وچ وچ بیان کرنا ہے میلاد میں نعت دے وچ وچ بیان کرنا ہے ختم نبوت دی تین گلاں بیان کرنیاں نے پہلی گل اے ختم نبوت اچھی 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 تین گلاں بیان کرنیاں نے تین پہلی گل اے کہ ختم نبوت دا مفہوم کی اے ختم نبوت آن دے کنوں نے دوجی گل ختم نبوت قرآن حدیث دے وچ انشاءاللہ میں بیان کراں گا دوجی گل اے وے کہ ختم نبوت دا اساں کام کیویں کرنا ہے تے تیجی تے لاسٹ تے فائنل گل اے وے جیڑا کام ختم نبوت دا کردا اے اونوں انعام کی ملدا ہے تین گلاں کرنیاں نے ہاں جی تے تواڈا میں تن عرض کیتی ہے نا کہ اے درود مینوں دسے گا کہ رضوی صاحب اسیں ریڈی ہاں اسیں تیار ہاں تے جے تسی ٹھلا پڑیا تے میں وی کھڑا ہو کے میں یاد نو آکھاں گلا پتر درود و سلام پڑھیے کیونکہ بیلی جدوں ویکھو نا تسی تیار ہی نہیں مینٹلی طور تے تیار ہی نہیں ہوو گے پریپیئر ہی نہیں ہوو گے تے میں کینوں سناونا ہے میں جٹ ذمہ دار بندہ میں گل شاید پہلے بھی کیتی میں جٹ ذمہ دار بندہ وا تے میں وائی بی جی اپنے ہاتھ نال کرنا تے ساڈا ایک عادت ہے کہ پیلی اپڑ ہوے نا اب بزرگ جانتے ہیں نوجوانوں نو کی پتا ہوے اپڑ پیلی ہوے جیویں دا مرضی سٹرونگ تے اعلی قسم دا بی پا دیو نا فصل ہوندی نہیں فصل ہوندی تہاڈی ذہن تے زمین ہوے ستی ہوئی تے میں عشق مفتی دے عشق مصطفیٰ نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ عظمت و شان مصطفیٰ تاجدار ختم نبوت ہاتھ اٹھا کے تاجدار ختم نبوت علامہ مولانا مفتی راشد محمود رضوی صاحب زہرا دا بابا دھرتی تے آیا اے زہرا دا بابا دھرتی تے آیا اے
ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮਲਕ ਇਰਫਾਨ ਮਲਕ ਔਰ ਕੁਰਬਾਨ ਇਹ ਹਰ ਸਾਲ ਤੁਸੀਂ ਨਬੀ ਦਾ ਮਿਲਾਦ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹੋ ਲੋਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲਾਂ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹੋਣਗੇ ਲੋ ਜੀ ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਭਰਾ ਮਿਲ ਕੇ ਇਹ ਨਬੀ ਦੇ ਮਿਲਾਦ ਤੇ ਬੜਾ ਖਰਚ ਕਰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਵਜ੍ਹਾ ਕੀ ਏ ਇਹ ਹਰ ਸਾਲ ਹਾਲਾਤ ਜਿਵੇਂ ਦੇ ਮਰਦੇ ਹੋਣ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਨਬੀ ਦੀ ਮਹਿਫਲ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਉਕਾਈ ਵਜ੍ਹਾ ਕੀ ਏ ਅਗੂ ਬੋਲ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਰਿਜਵੀ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਨਬੀ ਦਾ ਮਿਲਾਦ ਕਿਉਂ ਮਨਾਉਣੇ ਆ ਐਸਵਰਾ ਦਾ ਪਿੰਡਾਲ ਵੇਖ ਕੇ ਦਿਲ ਅਸ਼ ਅਸ਼ ਕਰ ਪਿਆ ਏ ਇਹ ਦਿਲ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਗਿਆ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹਨਾਂ ਵੀਰਾਂ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਅੱਲਾ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਵੇ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਬੇਲੀਆਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਇੰਨੀ ਲੈਟਿੰਗ ਕਰਕੇ ਇੰਨਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ ਜੇ ਅੱਗੂ ਬੋਲ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਰਿਜਵੀ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਬਾਬਾ ਧਰਤੀ ਤੇ ਆਇਆ ਏ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਬਾਬਾ ਧਰਤੀ ਤੇ ਆਇਆ ਏ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਬੇਲੀਆ ਕਿਹੜੇ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਵਾ ਇਹ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਉਹ ਬਾਬਾ ਏ ਜਿੱਦੀ ਆਉਣ ਦੀ ਇੰਤਜ਼ਾਰੀ ਆਦਮ ਵੀ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣੇ ਆਦਮ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਈਸਾ ਤੱਕ ਹਰ ਨਬੀ ਜਿੰਦੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣੇ ਅੱਜ ਉਹ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਬਾਬਾ ਆ ਗਿਆ ਏ ਉਹ ਆ ਮੇਰੇ ਬੇਲੀਆ ਤੈਨੂੰ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਈ ਹਰ ਨਬੀ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਨਬੀ ਆਖਰ ਜ਼ਮਾਨ ਆਉਣਾ ਏ ਇਮਾਮ ਉਲੰਬੀਆ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣੀ ਏ ਓ ਰੱਬੇ ਕਾਬਾ ਦੀ ਕਸਮ ਏ ਓ ਨੌਜਵਾਨੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਡੇ ਮੁਕਦਰਾਂ ਵਾਲੇ ਹੋ ਓ ਉਸ ਨਬੀ ਦੀ ਆਮਦ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਪਵੇਗਾ ਅਸੀਂ ਸਾਰਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ ਏ ਇਹ ਵੇਖ ਕਿੱਡਾ ਸੋਹਣਾ ਸਾਊਂਡ ਲਾਇਆ ਏ ਇਹ ਮਦੀਨਾ ਸਾਊਂਡ ਵਾਲਿਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਸਲੂਟ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਲਵਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਮੂਵੀ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਇਹ ਮੇਰੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਤੇ ਮੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਵੀ ਬੈਠੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਕਿਉਂ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਆ ਅਗਰ ਕੋਈ ਸਾਨੂੰ ਪੁੱਛੇ ਅਸੀਂ ਇਹੋ ਹੀ ਆਖਾਂਗੇ ਕਿ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਬਾਬਾ ਧਰਤੀ ਤੇ ਆਇਆ ਏ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਬੇਲੀਆ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਮਿਲਾਦ ਇਸ ਨਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ ਏ ਮੌਜੂ ਮੇਰਾ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਏ ਵੇ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਮੈਂ ਮਿਲਾਦ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ ਓਏ ਰਿਜ਼ਵੀ ਮਿਲਾਦ ਬਿਆਨ ਕਰੇ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣੋਗੇ ਓਏ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਅਲੱਗ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਪਏ ਇਹ ਕਿਬਲਾ ਕਾਰੀ ਅਬਦੁਲ ਵਾਰਿਸ ਸਾਹਿਬ ਅਸੀਂ ਉਹ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਪਏ ਆ ਅਸੀਂ ਉਹ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਪਏ ਆ ਜਿਹੜਾ ਆਮਿਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਨੇ ਮਸਜਿਦ ਨਬੀ ਸ਼ਰੀਫ ਚ ਕੀਤਾ ਏ ਮੇਰੇ ਬੇਲੀਆ ਹੱਥ ਥੱਲੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆਯਾਦ ਮਦਨੀ ਨੇ ਨਿਕਾਬਤ ਹੱਕ ਅਦਾ ਕਰ ਛੱਡਿਆ ਓਏ ਅਲੀ ਪਾਰਕ ਵਾਲਿਓ ਓਏ ਅਲੀ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਲਿਓ ਓਏ ਸਹਾਰਾ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਲਿਓ ਮੈਂ ਦੁਆ ਕਰਨਾ ਵਾ ਕਿ ਸੈਯਦਾ ਜ਼ਹਰਾ ਦੀ ਚਾਦਰ ਤਤਹੀਰ ਦਾ ਸਦਕਾ ਅੱਲਾ ਮੇਰੀ ਹਰ ਬੇਟੀ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਚਾਦਰ ਤਤਹੀਰ ਦਾ ਸਦਕਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਾਇਆ ਰੱਖੇ ਅਲੀ ਪਾਰਕ ਵਾਲਿਓ ਓਏ ਅੱਜ ਸਾਬਤ ਕਰਦੇ ਆ ਜੇ ਓਏ ਅਸੀਂ ਅਲੀ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਆ ਅਸੀਂ ਸਿਹਾਬਾ ਨੂੰ ਵੀ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਆ ਅਸੀਂ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਪਾਕ ਦੇ ਵੀ ਗੁਲਾਮ ਨਾਰਾਏ ਹੈਦਰੀ ਨਾਰਾਏ ਹੈਦਰੀ ਤਾਜਦਾਰੇ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਤਾਜਦਾਰੇ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਮੇਰੇ ਬੇਲੀਆ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਪੜੋਗੇ ਮੈਨੂੰ ਚਸ ਨਹੀਂ ਆਵੇਗੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪੜੋ ਕਿ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਬਾਬਾ ਧਰਤੀ ਤੇ ਆਇਆ ਓਏ ਰੱਬੇ ਕਾਬਾ ਦੀ ਕਸਮ ਏ ਓਏ ਸਾਡੇ ਵਰਗੇ ਗਰੀਬਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪੁੱਛਦਾ ਹੀ ਨਾ ਅਗਰ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਬਾਬੇ ਦਾ ਕਰਮ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਭਾਈ ਇਰਫਾਨ ਓਏ ਸਾਡੇ ਕਿਹੜੇ ਟਰੱਕ ਚਲਦੇ ਪਏ ਨੇ ਸਾਡੀਆਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨ ਪਈ ਫੈਕਟਰੀਆਂ ਚਲਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਨੇ ਰੱਬੇ ਕਾਬਾ ਦੀ ਕਸਮ ਏ ਅਸੀਂ ਵੀ ਆਮ ਅਸੀਂ ਮਾੜੇ ਆ ਕਿਦੋਂ ਦਾ ਸੁਣਿਆ ਏ ਕਿ ਨਬੀ ਮਾੜਿਆਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਏ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਨਬੀ ਦਾ ਮਿਲਾਦ ਸਜਾ ਲੈਂਦੇ ਆ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੋਈ ਨਬੀ ਦਾ ਪਿਆਰਾ ਆ ਜਾਵੇ ਸਾਡੇ ਗਰੀਬਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਬਣ ਜਾਵੇਗੀ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਹਰਾ ਨਾਲ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਅਦਬ ਕਰਦਾ ਏ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਜਮਦਾ ਅਦਬ ਕਰਦਾ ਏ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਬਾਬੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਏ ਇਹ ਜੁਮਲਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਅੱਗੇ ਟੋਰਾਂਗਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਹੱਥਾਂ ਨੂੰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਜ਼ਰਾ ਤੁਸੀਂ ਪੜੋ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਬਾਬਾ ਧਰਤੀ ਤੇ ਆਇਆ ਏ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਬਾਬਾ ਧਰਤੀ
ਹਸਤੀ ਤੇ ਆਏ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਮੇਲਿਆ ਓਏ ਤਰ ਆਪਣੇ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਓਏ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਬਾਬਾ ਧਰਤੀ ਤੇ ਆਏ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਬਾਬਾ ਧਰਤੀ ਤੇ ਆਏ ਅਗਰ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਵਾ ਅਗਰ ਤੇਰੀ ਅਕੀਦੇ ਦੀ ਖਮਾਜ਼ੀ ਕਰੇ ਤੇ ਫਿਰ ਹੱਥ ਥੱਲੇ ਨਹੀਂ ਉਹ ਰੱਖਣੇ ਇਹਨਾਂ ਬੇਲੀਆਂ ਨੇ ਏਡਾ ਵੱਡਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕੀਤਾ ਏ ਤਰਾ ਵੇਖ ਕੇ ਸਹੀ ਅੱਜ ਕਿਸੇ ਦੇ ਘਰ ਇੱਕ ਮਹਿਮਾਨ ਆ ਜਾਵੇ ਅਯੋ ਜੇ ਮਹਿੰਗਾਈ ਦੇ ਦੌਰ 'ਚ ਲੱਗ ਪਤਾ ਜਾਂਦਾ ਇੱਕ ਮਹਿਮਾਨ ਆ ਜਾਵੇ ਇਹ ਵੇਖ ਕੇ ਸਹੀ ਨਬੀ ਦੇ ਕਿੰਨੇ ਮਹਿਮਾਨ ਸਾਬੀ ਬੈਠੇ ਮਹਿਮਾਨ ਸਾਂਭੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਲੰਗਰ ਵੀ ਤਿਆਰ ਹੈ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਵੇਖ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੇਰੇ ਵੇਲੀਆ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਵਾ ਇੰਨਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਇਹਨਾਂ ਮੇਰੇ ਵੀਰਾਂ ਨੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ ਸੁਣ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਵੇਖ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਮਿਲਾਦ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ ਮਿਲਾਦ ਸਿਰਫ ਨਾਤ ਵਿੱਚ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ ਤੀਜ ਦਾ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ ਕਿ ਤਾਰੀਖ ਰਕਮ ਹੋ ਜਾਵੇ ਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਪੜੋ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਧਰਤੀ ਤੇ ਆਏ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਬਾਬਾ ਧਰਤੀ ਤੇ ਆਏ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਬਾਬਾ ਧਰਤੀ ਤੇ ਆਏ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਬਾਬਾ ਧਰਤੀ ਤੇ ਆਏ ਰਲ ਕੇ ਮਨਾਏ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਬਾਬਾ ਧਰਤੀ ਤੇ ਆਏ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਬਾਬੇ ਦੇ ਜਸ਼ਨ ਚ ਆਇਆ ਉਹ ਤੇ ਜਨਾ ਬੋਲੇ ਅਸਾਂ ਜਸ਼ਨ ਅਸਾਂ ਜਸ਼ਨ ਨਬੀ ਦੇ ਜਸ਼ਨ ਚ ਆਇਆ ਏ ਇਹ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਮੁਖਾਤਬ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸੇ ਐਮਪੀਏ ਐਮਐਨਏ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਏ ਬਲਕਿ ਹੁਣ ਤੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਸੂਰਤੀ ਹਾਲ ਬਣ ਗਈ ਏ ਅਸੀਂ ਐਮਪੀਏ ਐਮਐਨਏ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਮਾਰਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਾਂਗੇ ਉਹ 50 ਸਾਲਾਂ ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਕੀ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਐਮਪੀਏ ਐਮਐਨਏ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਆਏ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਬਾਬੇ ਦੇ ਜਸ਼ਨ ਚ ਆਇਆ ਏ ਉਹ ਤੇ ਇਹ ਗੱਲ ਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਬੋਲੇਗਾ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਬਾਬਾ ਧਰਤੀ ਤੇ ਆਏ ਅਸਾਂ ਜਸ਼ਨ ਤਾਈ ਓਏ ਅਸਾਂ ਜਸ਼ਨ ਤਾਈ ਰਲ ਕੇ ਮਨਾਏ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਬਾਬਾ ਧਰਤੀ ਤੇ ਆਏ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਬਾਬਾ ਧਰਤੀ ਤੇ ਆਏ ਸਾਨੂੰ ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਲੱਖ ਝੰਡੀਆਂ ਕਿਉਂ ਲਾਉਂਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੱਲੀਆਂ ਝੰਡੀਆਂ ਨਹੀਂ ਲਾਉਂਦੇ ਅਸੀਂ ਝੰਡਾ ਵੀ ਲਾਉਣੇ ਆ ਨਾਲ ਡੰਡਾ ਵੀ ਲਾਉਣੇ ਆ ਆਖੇ ਜੀ ਕਿਵੇਂ ਕਿਉਂ ਲਾਉਂਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਕਿਸ ਵਾਸਤੇ ਲਾਉਂਦੇ ਨਬੀ ਦੇ ਮਿਲਾਦ ਤੇ ਜਿਬਰੀਲ ਨੇ ਝੰਡੇ ਲਾਏ ਸਨ ਆਖੋ ਗਰੀਬੀ ਸਾਹਿਬ ਕੋਈ ਇਹਦਾ ਪ੍ਰੂਫ ਦਿਓ ਸਾਨੂੰ ਆਖੋ ਓ ਮੇਰੇ ਬੇਲੀ ਓਏ ਸੁਣ ਓਏ ਮੇਰੇ ਤੇ ਤੇਰੇ ਸੁਣ ਨਬੀ ਦੀ ਸਹੀ ਤਬੀਅਤ ਦੀ ਹਦੀਸ ਹੈ ਹਦੀਸ ਗਲਤ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜੀ ਚੋਰ ਦੀ ਸਦਾ ਓ ਰਿਜ਼ਵੀ ਦੀ ਸਦਾ ਸੁਣ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਆਉਣ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਆਮਦ ਤੇ ਰੱਬੇ ਕਾਬਾ ਦੀ ਕਸਮ ਮਿਲਾਦ ਦੀ ਅਈਆਂ ਤੋਂ ਹਦੀਸਾਂ ਦੀ ਅੰਧਾਰ ਲਾ ਦੇਵਾ ਪਰ ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਮੌਜੂ ਹੈ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਨਾਤ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਮਿਲਾਦ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ ਹੈ ਆ ਸੁਣ ਲੋਕ ਸਾਡੇ ਤੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਆ ਕਦੀ ਝੰਡੇ ਕਿਉਂ ਲਾਉਂਦੇ ਜੇ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਿਆ ਕਰ ਓਏ ਛੱਲਿਆ ਓਏ ਅਸੀਂ ਤੈਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਝੰਡਾ ਆਪਣੀ ਛੱਤ ਤੇ ਕਿਉਂ ਲਾਇਆ ਹੈ ਤੂੰ ਮੁਸਲਿਮ ਲੀਗ ਦਾ ਝੰਡਾ ਲਾਵੇ ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛ ਸਕਦਾ ਓ ਤੂੰ ਪੀਟੀਆਈ ਦਾ ਝੰਡਾ ਲਾਵੇ ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛ ਸਕਦਾ ਓ ਤੂੰ ਪੀਪੀ ਦਾ ਝੰਡਾ ਲਾਵੇ ਓ ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛ ਸਕਦਾ ਅਗਰ ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛ ਸਕਦਾ ਅਸੀਂ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਝੰਡਾ ਲਾਈਏ ਸਾਨੂੰ ਕੌਣ ਪੁੱਛ ਸਕਦਾ ਯਾਰ ਇਹ ਤਾਂ ਕਾਮਨ ਬਾਤ ਹੈ ਨਾ ਕਾਮਨ ਸੈਂਸ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਨਾ ਅਗਰ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਪਾਰਟੀ ਕਾ ਹੈ ਵੋ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਕਾ ਝੰਡਾ ਲਗਾਤਾ ਠੀਕ ਹੈ ਨੋ ਡਾਊਟ ਕਿਸੇ ਕਾ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਕਾ ਉਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਕੀਤਾ ਵੀ ਇਹ ਝੰਡਾ ਕਿਉਂ ਲਾਇਆ ਜੀ
جدوں میں کوئی نبی دا میلاد آوے نبی دا غلام اپنی چھت تے دکان تے چنڈا لا دے سارے دی ادھر جناب ہاں جی اے لگے چنڈے کیوں لائے نے ایں دا مطلب اے بیر چنڈے نال نہیں ایں دا مطلب اے بیر چنڈے نال نہیں چنڈے والے دا بغض دے وچ سن میں اندے تے اگر میں بولنا شروع ہو گیا وقت زیادہ ہو جانا موضوع رہ جانا جبریل لائے خود آ کے جھنڈے آنکھو گریم بھی صاحب تو آکھا دی حدیث بیان کرانگا کونی کی پی تینو اگے نہیں بدن دینا سن تالا کالا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آ میرے میں تیرے سونے کریم نبی نے شاد کی فرمایا اللہ دے محبوب فرمودا نے قربان جاوا علم بالمشرق وعلم بالمغرب وعلم على ظهر الكعبه فرمایا اللہ تبارک و تعالی نے تین چنڈے جبریل نو دتے ایک بار اونچی کہنا سبحان اللہ تین چنڈے جبریل نو دتے یا اللہ انہاں تین چنڈیاں نو لاونا کتھے کتھے وے میرے اللہ نے فرمایا جبریل پہلا چنڈا مشرق اندر لا دے یا اللہ وجہ کی ہے فرمایا دوجا چنڈا مغرب لے لا دے یا اللہ وجہ کی ہے اے تیجا چنڈا اے اللہ عالم علی ظہر الکعبہ تے کعبے دی چھت تے تیجا چنڈا لا دے یا اللہ حکمت کی ہے فرمایا مشرق اندر مصطفیٰ دی عظمت دا چنڈا لاوے گا لوکاں نو پتہ لگ جائے گا ہن نبی اوہدا پیا ہے کتی حکومت مشرق وچ وی ہے مغرب وچ وی ہے تے یا اللہ کعبے دی چھت تے کیوں لوائی فرمایا اے دنیا والیاں نو دسنا چاہنا وا ہن او محمد میرا یار اوہدا پیا ہے کنے آ کے کعبے نو کعبہ بناوڑا ہے تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت سرکار کی آمد دلدار کی آمد سونے کی آمد منٹھار کی آمد نعرہ رسالت جبریل لائے خود آ کے جھنڈے اونچی بولو سبحان اللہ اے جملے تے تساں بولنا اگلا جملہ تے اپنے بھائیاں نوں آکھاں دا جبریل لائے خود آ کے جھنڈے ماواں نوں رب نے بیٹے نے ولڈے ماواں نوں رب نے بیٹے نے ولڈے اے بھائی عرفان بھائی قربان اللہ واہ دی قسم اے اوئے ایک بار میری زندگی دے سولہ ایسے واقعات نے توجہ میرے بل رکھے آ جائے سولہ واقعات میں شاہد ہوں کہ او جنہ کول بارہ بارہ سال اولاد نہیں سی ہوندی اوئے نبی دا میلاد سجایا ہے اللہ میلاد دے صدقے اولاد عطا فرما دتی ہے میری بیٹی آئی تی میری آئی دعا واسطے یاد رکھو سی انشاءاللہ دعا کران گے بھی لیکن یاد رکھو جڑے نبی دے میلاد چا کے بیٹھے ہو میرے نبی تہاڈیاں ساریاں حاجتاں نوں وی جاندا ہے الحمدللہ تہاڈیاں ساریاں دعاواں نوں وی جاندا ہے جڑی جڑی دعا جڑے تسی لے کے آئے ہو تسی اپنے دل چ رکھو جڑیاں میری ماما بہناں بیٹیاں لے کے آئیاں نے اپنے دل دعا رکھو جیندا ذکر کردے پیاں رب کعبہ دی قسم ہے او مدینے والا سونا ساڈے ساریاں دے دل دیاں آساں وی پوریاں کر دے گا توجہ کریا جے حضرات محترم جبریل لائے کچھ او نوجوان بھی بیٹھی ہونگے میری ماں بہن بیٹی بھی بیٹھی ہوئے گی توجہ کریا جے کچھ او میری بہن بھی بیٹھی ہونگیا جڑیاں کہندے بھی صاحب اتنے سال ہو گئے نے ساڈی اولاد کو نال گود خالی ہے رب سانو پھول نہیں لایا اولاد جیسی نعمت نہیں دتی میں رب پاک دی قسم کھا کے اللہ نبی دے میلاد چ بیٹھا وا میں کچھ بھی نہیں رب کعبہ دی قسم میں کچھ بھی نہیں اے نہ میرے ویران نے جڑا میلاد منایا ہے ہو سکدا ہے کوئی رب دا مقرب بندہ ایتھے بیٹھا ہوے او دی آمین دے صدقے اللہ نہ سارے نو اولاد نصیب فرماوے جبریل لائے خود آ کے جھنڈے ماواں نو رب نے بیٹے لے ولڈے
مشرق اٹھا کے ویک طریق ابن حشام اٹھا کے ویک او یا میرے دلیا میں تنو دسنا چاہنا وا جڑے سال میرے نبی دی ولادت ہوئی ہے اللہ تبارک و تعالی نے کسے ماں دے اے گھر بیٹی پیدا نہیں کیتی اللہ نے سارے نو بیٹی عطا کیتی کیا بات ہے واہ واہ جبریل لائے خدیا کے جھنڈے ماں والوں رب نے بیٹے نے ولدے میلاد رب نے میلاد رب نے ایک دا منایا اے زہرا دا بابا دھرتی تے آیا اے زہرا دا بابا دھرتی تے آیا اے اوے سچ جشن رل کے اوے سچ جشن رل کے اوے سجایا اے زہرا دا بابا دھرتی تے آیا اے زہرا دا بابا دھرتی تے آیا اے کردا سلام اگر میں بیان کراں گا جناب عبد المطلب گل لمبی ہو جانی ہے نور پیر دا ویلا اے ربیع الاول دی نور پیر دا ویلا اے نور پیر دا ویلا اے حضرت جناب عبد المطلب جڑے نے او طواف کعبہ فرما رہے نے میرے ول ویکھو کہو سبحان اللہ طواف کعبہ فرما دے پے نے آپ دے دے کینے اچانک کی ویکھنے نے کہ میں طواف کعبہ کردا پیاں وا طواف کردیاں کردیاں میں حجر اسود دے سامنے آیا وا میں ویکھیا کی کہ کعبہ یا ملا دے گھر ول جھکدا پیا اے کعبہ یا ملا دے گھر ول اے جھکدا پیا اے میرے بیلی اس دے میں کئی روایتاں پیش کر سکنا وا پر میں تینوں آکھیا میں صرف نعت پڑھ کے میلاد بیان کر رہا اے کعبہ دی جھوکے کے کردا سلام اے کعبہ وی جھوکے کے کردا سلام اے دنیا تے آئے خیر الانام اے کعبہ وی جھوکے کے کردا سلام اے دنیا تے آئے خیر الانام دنیا تے آئے خیر الانام کعبے نے کعبہ کعبے نے کعبہ کیتا سلام زہرا دا بابا زہرا دا بابا دھرتی تے آیا اے گھر گھر حلیمہ میرے دامن اندر نہ پانچ تن پاک دے نام دے پانچ شیر نے اللہ اکبر واہ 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 ایک ایک شیر تے میں گھنٹا گھنٹا گزار سکنا پر میں انا ہاں جی نہیں ہاں جی نہیں گل اے نا ہلے میں موضوع بھی بیان کرنا ہے نا تو جو آؤ میرے دوستا آخری شعر دے کے انشاءاللہ زندگی رہی دو پھر کدی دے آنگے گھر گھر حلیمہ دتیاں دہائیاں اوے اللہ دے پیارے ہو نبی دے پیارے ہو ذرا گل محبت نال سنیا جے گھر گھر حلیمہ دتیاں دہائیاں
ہر گھر حلیمہ دتیاں دہائیاں دکھیاں نے دکھیاں جفیاں پائیاں ہر گھر حلیمہ دتیاں دہائیاں دکھیاں ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ੇਨ ਥੋੜੀ ਨਜ਼ਰਾਂ ਮੇਰੇ ਵੱਲੇ ਨੇ ਜ਼ਰਾ ਹੱਥਾਂ ਨੂੰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਆਖਰੀ ਵਾਰ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਬਾਬੇ ਦਾ ਆਮਦ ਹੋਇਆ ਆਮਦ ਜ਼ਰਾ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾ ਲਓ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਬਾਬਾ ਧਰਤੀ ਤੇ ਆਇਆ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਚੁੱਕਿਆ ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਮੈਂ ਫਿਰ ਕਦੀ ਆਇਆ ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਰਹੀ ਮੈਂ ਮਿਲਾਦ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂਗਾ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਬਾਬਾ ਧਰਤੀ ਤੇ ਆਇਆ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਬਾਬਾ ਧਰਤੀ ਤੇ ਆਇਆ ਓਏ ਅਸਾਂ ਜਸ਼ਨ ਸਾਈ ਅਸਾਂ ਜਸ਼ਨ ਸਾਈ ਓਏ ਰਲ ਕੇ ਸਜਾਇਆ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਬਾਬਾ ਧਰਤੀ ਤੇ ਆਇਆ ਤਾਜਦਾਰੇ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ سرکار کی آمد دلدار کی آمد سونے کی آمد منٹھار کی آمد ذرا اونچی بولو للکار کے بولو نعرہ رسالت ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین نہیں ہے محمد تم مردوں میں سے کسی کے باپ اس جملے کی گہرائی تک جانا ذرا آپ نے پریشان نہیں ہونا ڈونٹ وری کہ قاری صاحب پنجابی بیان کرتے کرتے اردو شروع ہو گئے لینگویج کوئی بھی ہو اٹس مائی نیچرل سٹائل میرا ایک قدرتی انداز ہے میرا یوٹیوب پر آپ کو میرے اردو کے عموماً میں اردو میں تقریر کرتا ہوں لیکن اکثر و بیشتر ایک مدنی تو تو جانتا ہے نا اکثر و بیشتر آج پنڈال بھرا دیکھا ہے دل نے چاہا وہ شعر پھر پڑھ دوں اکثر و بیشتر قبلہ چشتی صاحب آپ سے پہلی ملاقات ہوئی کہ پہلی نظر اچھی جا چکی ہے وہ کہتے ہیں نا کہ سو بار کر چکا تھا میں پینے سے توبہ کئی بار میں نے اپنے آپ کو سمجھا رضوی ایسی باتیں مت کیا کر جو عام لوگوں کی بات سمجھ میں نہ اللہ بے شک وہ کہتے ہیں نا کہ سو بار کر چکا تھا میں پینے سے توبہ موسم کا رنگ دیکھ کر نیت بدل گئی تو ڈونٹ وری اباؤٹ دیٹ پریشان نہیں ہونا کہ لینگویج کوئی بھی ہو سمجھ آنے کی گارنٹی میری ہے توجہ نہیں ہے محمد تم مردوں میں سے کسی کے باپ یا اللہ نبی نو تین پتر دیتے توجہ ہے نا بے نہیں یا اللہ ایک جملہ کیوں کیا ہے پس مندر اگر دیکھو گے نا میں یقین کرو آ تہاڈے کول گڈی لنگدی پی نا ریل ہاں جی یہ بھی اپنی منزل ویلے جا رہی ہے اج میں کوشش کراں گا جیڑی ریل دا سٹیئرنگ مینوں پونے ایک بجے مدنی نے پھڑایا نا میری کوشش ہوئے گی یہ پہلا سٹاپ داتا دے سٹیشن تے کرے ہیں پھر خواجہ جمیری دے سٹیشن تے جا کے ہاں جی تے پھر امام احمد رضا خان بریلوی قربان جاواں غوث اعظم چلدیاں چلدا میری کوشش ہوئے گی اللہ جے میری قبول حاضری کر لے انشاءاللہ اے جڑی گڈی ہے نا سیدھی مدینے دے سٹیشن تے جا کے لگ جاواں گے توجہ کیونکہ موضوع یہ جندا ہے موضوع یہ جندا ہے توجہ نہیں ہے محمد تم مردوں میں سے کسی کے باپ ولکن اور لیکن رسول اللہ و خاتم النبیین اللہ کے رسول ہیں توجہ میں توجہ اور مرسلین کی نبیین کی ختم ہے
سمجھ آگئی یہ سمپل سا ترجمہ اب میں نے عرض کیا کیا تھا کہ ختم نبوت کہتے کسے ہیں لوگ بڑے بڑے تو لو جی خاتم النبیین ہی آکھے نا خاتم المرسلین دنی رب نے آکھے ہاں جی تے اس واسطے دروازہ میں کہا نا چلیا نبی دا درجہ رسول تو تھلے میں ایک انفرمیٹیو گل کر دیا ایک لکھ تے 24,000 یا کم و بیش اللہ نو پتہ ہے سانو تو انہوں نے صحیح تعداد علم یا رب نو ہے یا رب دے مصطفیٰ نو ایک لکھ تے 24,000 یا کم و بیش نبی انہ ایک لکھ تے 24,000 313 رسول تو لے ماں یہ مینو میں ہوں دے نہیں سمجھ آئی ترنو میرا تو اسے سنو بھی لیا ہے سنو گے بھی تے شیر و شاعری بھی مینو ہوں دی ہے مالک نے مینو الحمدللہ 31 سال خطابت چو گئے سمجھ آئی گالے نہیں رنگ ساری مالک نے جتے نہیں پر کچھ علمی گلامی ذہن چ رکھیا کرو 313 ایک لکھ تے 24,000 313 رسول نے اونا 313 وچ 4 مرسل نے ایک بار اچھی بول سبحان اللہ مینو پتہ ہی تھے میں شعر و شاعری شروع کی تھی تسی سارے بولو گئے پر میں تھوڑا جا موڈ بان لے ماں گل یاد رکھیا جے 313 رسول نے 4 مرسل نے اونا چو میں چو ایک امام المرسلین دزوی صاحب نبی کی نوا دینے رسول کی نوا دینے مرسل کی نوا دینے چل دیاں ختم نبوت موضوع میں میں فاؤنڈیشن بن لما میں ذرا بیس بن لما تو ٹاپک دی ہاں جی ٹائم اللہ میں ادھر کوئی نہیں جناب ادھر میں کوئی لیمٹ نہیں توجہ کریا جائے میں نا آج جنہ ماشاءاللہ پنڈال سجے ہیں نا اگر تو اڈے وچوں ایک نوجوان بھی اویر ہو گیا نا جڑا میں موضوع بیان کر لگا وا ایک نوجوان بھی اویر ہو گیا نا اونوں پتا چل گیا ختم نبوت دا مفہوم کی ہے معنی کی ہے آندے کی تے ملدا کی ساڈی اے محفل انہاں ویراں دی محفل اللہ دی بارگاہ وچ قبول توجہ کریا جی اے قبولیت دی نشانی ہے توجہ میں اگے بھائی علی اسلم کدھر گئے نے میں انہوں کہہ رہا تھا کہ میں پچھلے اتوار شادرے ٹاؤن ختم نبوت کانفرنس ہی ہوتے میں الحمدللہ کوئی تو اڈے چون اگر جان دیا تھے کوڑے شاہ یا رسول اللہ مسجد بیچے ہوتے میں بیان کر کے ہیں ختم نبوت دا ہوتے الحمدللہ علی بیان مکمل کر کے میں کار نہیں پہنچی ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے میں نے اے ہو جی خوش خبریاں لے چھڑیاں پڑھ کے جائے جنہی میری سوچ تجھوا دے ہاں جی نہیں تو اڈے کول نہیں دور نہیں جا کے پوچھ لو جی ہے اتوار نو رضوی صاحب تھے اج ختم نبوت یا رسول اللہ کانفرنس دے وچ بیان کیتا ہوندا ریئیکشن کی ہویا ہے ہاں جی تے میں کہ الحمدللہ اے او کم ہے دل گردے والا ہی کر سکدا ہے بے شک بے شک جڑی ساڈی اج کل عالمی ساڈا ایٹموسفیئر بنیا ہے نا عالمی ہاں جی انہاں ظالماں دے بڑے دور تک ہتھ نے پر اس وی نے یا رب کعبہ دی قسم اے تواڈے جتھے جتھے مرضی اپروچ اے او ساڈی کوئی اپروچ اسی مدینے والے دے نوکراں تے تائیوں کہنے کہ لب پھیلا تے اے پاک قلب ما لب پاک قلب ما قلب بھی تھا اور آج بھی ہے میرے نبی سے میرا رشتہ قلب بھی تھا اور آج بھی ہے یہ تے ظالم چاہتے ہیں یہ تے چاہتے اینا مسلمان نو ٹک ٹاک تے اے یوٹیوب تے فیس بک چے نا کل جھا دیو اے سوشل میڈیا دی نا کے نا دے پیکج سستے کر دیو اے جڑی مسلمان جنریشن اے اینا کما وچ پے جاوے اے ساری ساری رات اے جناب نیٹ انٹرنیٹ چلاو دے رہن اے نبی نا سویرے اٹھ کے نماز پڑھن نا قران دی تلاوت کرن اگر اے نماز تو دور ہو گئے اے نماز تو دور ہو گئے تے نبی دی اکھاں نو ٹھنڈک کیویں پہنچاون
گے اگر نبی تو نماز تو دور ہو گئے قرآن تو دور ہو گئے یہ اپنے نبی تو آٹومیٹکلی دور ہو جان گے اخیار اپنی چال دے وچ کامیاب ہو گئے نے اج دا نوجوان اوئے ساری ساری رات ٹک ٹک لا کے انٹرنیٹ تے رات گزار لیندا ہے سویر دی نماز نہ ماں پڑھدی ہے نہ باپ پڑھدا ہے جدوں ماں پیو نماز نہیں پڑھے گا تے اولاد کتھوں نماز پڑھے گی میں کتھوں والدین نے کیا وا اگر ماں قربان جاوا اگر ماں فاطمہ ہوے گی تے پتر تا حسین پیدا اگر ماں فاطمہ ہوے گی پتر حسین پیدا ہوے گا توجہ کری میرے بیلیا آیا میں کتھوں نوجوان لے کے آوا کسے گستاخ نے لاہور دے اندر میرے نبی دی گستاخی کیتی سی اے پتر ترخانا دے کسے مدرسے نہیں گیا اے کسے سکولے نہیں گیا کسے کالج یونیورسٹی نہیں گیا ادھر گستاخ نے گستاخی کیتی اے ادھر علم و دین شہید نے خنجر کچھ میں مارے آئے تے جا کے اس لانتی لیے اس لانتی نو واسلے جہنم کر چھڑے آئے تے پھر میں نو آنکھن دیا اے جدو عشق دیڑے باڑا ہوتا ہے پھر یہ نہیں ویدا کہ اگے کون ہے وہ اپنی مرضی کر لائے اے میرے بے لیو نبی دے میلاد چھوڑا لیو تے پھر کہنا پوے گا عشق کر دائے اوہ اپنی مرضی دے کمے نعرہ خدا نعرہ خدا او جتھے جاندا چکا دے دایا عاشق دا سارے او جتھے جاندا عاشق دا سرے او نہ کعبہ تے نہ کربلا خدا اے عشق جدو حضرت بلال دے میرے بڑے آئے تے تطیر دتے لٹا کے اے موہ یا رسول اللہ دے نارے لگوا چھڑے نے اے چلدا عشق جدو حسین دے ویڑے بڑے آئے اے عشق جدو حسین دے ویڑے بڑے آئے تے پھر نیزے تے چڑھ کے قرآن سنا چھڑے نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری اے عشق جندے پیش پہ جاندا ہے اے جندے پیش پہ جاندا ہے اے ککھ چھڑدا نہیں پلے اے جندے پیش پہ جاندا ہے عشق چلدا جدو حسین دے بیڑے بڑے آئے نیدے تے چڑھ کے قرآن سنا چھڑیا اے عشق چلدا جدو غازی علم الدین شہید دے بیڑے بڑے آئے اے غازی علم الدین شہید دے بیڑے بڑے آئے او میاں والی دی جیلے اے رات جیل اندر نہیں گزر دی اے غازی علم الدین شہید اے دروغہ جیل آدھا ہے میں رات رو جیل دا دروازہ بند کر دینا ماں اے رات اندھیری ہے اے کان کوٹھڑی بھی اندر اے رات ہتھی تو بعد اے علم الدین دی کوٹھڑی جگمگ کر دی جگمگ کر دیئے میں پوچھنے آئے علم و دین اور راتی جیل اندر نہیں سیں اور تیری کوٹھڑی نور دا بکا بنیئے بکا نور تیری کال کوٹھڑی بنیئے بچا کیئے اگو غازی بول کے آدھائے اور جھلے آتے نو پتا نہیں اور جیل راتے نو پتا نہیں اور جیڑے یار دے نادا پانسی دا پھندا چمڑ چلے آوا او مدینے والا روز کرم فرما دے دائے کیا
عشق چلدا چلدا عشق چلدا چلدا جدو غازی المدین شہید دے ویلے وڑیا تے پھر ساری دنیا نے ویکھیا کہ علامہ محمد اقبال رحمت اللہ تعالی علیہ قربان جاوا او پیر جماعت علی شاہ جیسیاں ہسیاں غازی دی میت شریف نو ویکھیاں دے نے او جماعت علی شاہ او اسی گلاں کردے رہ ترخانا دا پتر وازی نے عشق چلدا چلدا جدو ممتاز قادری دے ویڑے وڑے آئے توجہ کرے میں کیڑے عشق دیاں وارداتاں بیان کرا عشق چلدا چلدا ممتاز قادری دے ویڑے وڑے آئے گستاخ رسول دے سینے وچ ستائی گولیاں دا پرسٹ مار کے ایہی گل کردا جاندا اے کہ عشق کردا اے نہیں نہیں میرے بیلیا عشق دی وارداتاں ختم نہیں ہوئیاں او عشق چلدا چلدا ظاہر لتا تو معذور ہے اج تو خادم حسین رضوی دے ویڑے وڑے آئے عشق چلدا چلدا خادم حسین رضوی دے ویڑے وڑے آئے پھر دنیا نے ویکھیا کہ 60 لاکھ بندہ انسانیت انگشت بدن دا ہو گئی کہ انسان کی تاریخ میں اس سے بڑا اتنا جنازہ نہیں عشق کردا اے اپنی مرضی دے کم نعرہ وے خدا بیلیا مکان محمد ابا حد مر جالکم ولاکر رسول اللہ کے وخاتم اللہ بکیر تے پھر کہنا پوے گا کہ میرے نبی سے میرا رشتہ قلبی تھا یاری آج بھی ہے میرے نبی سے تعلق دی وجہ ہے نبی دے نال رشتے دی وجہ ہے کہ اسی جناب اے سوا ایک دا ٹائم ہو گیا ہے اسی اوک مو کے بیٹھے ہوئے ہاں اسی نبی دے پیار وچ بیٹھے ہوئے ہاں نبی دے تعلق وچ بیٹھے ہوئے ہاں نبی دے نال رشتے وچ بیٹھے ہوئے ہاں او میرے بیلیا او کافر تے کوئی چاندے نے انہاں دا تعلق اے نبی نال ختم ہو جاوے انہاں دا رشتہ نبی نال ٹوٹ جاوے کدی قران دی گستاخی کر کے سانو ازماؤندے نے کدی نبی دے شان اس گستاخی تے بے ادبی کر کے اسا مسلماناں نو چنگ کر دے نے اے کدی نبی دے گستاخانہ خاکے شایا کر دے نے انہاں دی سر توڑ کوشش اے کہ اسی نبی دے اے غلاماں دے دلاں وچوں نبی دی محبت نو ختم کر دئیے پر قربان جاواں اے سانو مصور پاکستان جلندر لوری علامہ محمد اقبال رحمتہ اللہ تعالی علیہ سانو پہلے ہی دس گئے نے سانو وارن کر گئے نے اے سانو خبردار کر گئے نے کہ کافر کی چاہتے نے کافراں نے ساڈی اے مشرکاں نے ساڈی تاریخ دا مطالعہ کیتا اے انہاں کربلا نو مطالعہ کیتا اے انہاں خندق تے بدر دا مطالعہ کیتا اے انہاں تبوک دا مطالعہ کیتا اے کربلا دا مطالعہ کیتا اے او ایہی چاہتے نے انہاں سارے مطالعہ کر کے انہاں نے چوڑ کی کڈیا اے کہ مسلمان ناقابل شکست قوم اے انہاں نو گولی نال نہیں ماریا جا سکدا انہاں نے مسلماناں دی تاریخ 1965 دے وچ چوندا دے مقام تے جدوں ساڈے دشمن انڈیا نے ساڈے تے حملہ کیتا چوندا دے مقام تے انہاں مسلماناں دی تاریخ نو پڑھیا کہ اپنے جسم دے نال بمب بن کے تے دشمن دے ٹینکاں دے تھلے وڑ گئے نے تے آ بھی اللہ دے پیارے ہو گئے نے ٹینک بھی تباہ ہو گئے نے اوتھوں انگریز نے اے نتیجہ کڈیا کہ مسلماناں نو گولی نال ختم نہیں کیتا جا سکدا مسلماناں نو ٹینکاں نال ختم نہیں کیتا جا سکدا مسلماناں نو تیروں تلوار نال ختم نہیں کیتا جا سکدا صرف اکوئی گل اے اکوئی گل اے اے بھوک برداشت کر لین گے اے تریپ برداشت کر لین گے پیاس برداشت کر لین گے او جویں دا مرضی اے
ناتے پابندیاں لاو اے ساری پابندیاں قبول کر لین گے یہ فاقا کش اقبال دی روح تڑپ گئی سانو دسیا ساڈے نوجواناں نوں سمجھایا انگریز کہندا اے یہ فاقا کش موت سے ڈرتا نہیں کبھی اکو ہی کام ہے کی کہ روح محمدی اس کے جسم سے نکال دو ہن اکو ہی کام رہ گیا اے اسی انہاں تے بمب مار کے وی ویکھے نے اسی گولیاں ورسا کے وی ویکھی اے اے مسلمان موت تو نہیں ڈردا کوئی گل نال شکست کھا سکدا اے کوئی گل نال مر سکدا اے او اے وے انہاں دے سینیاں وچ انہاں دے نبی دا پیار ختم کر دے وہ مسلمان صرف اکو گل نال ختم ہو سکدا اے او اے انہاں دے سینیاں وچ انہاں دے نبی دا پیار ختم کر دے انہاں پھر کی کیتا بڑی وڈی پلاننگ کیتی ساڈے خلاف ہاں جی اے تسی ویکھیا نہیں توجہ ہر شے تے ٹیکس لگ گئے نے پابندیاں لگ گئی نے ہر شے تے مہنگائی ہو گئی ہے میرے ویل توجہ کریا جے مہنگائی ہو گئی ہے نیٹ اگے نالوں سستا نہیں ہو گیا پیکج سستے نہیں ہو گیا پتہ سی انہاں نوں پتہ ہے گوگل دا مالک کون ہے کافر ایویں ہی ہے نا کافر ہی نہیں سارے انڈیا کی رشیا کی امریکہ کی روس ہاں سارے کافر نے اسرائیل انہاں سارے دا پیو اسرائیل ہے اور یاد رکھو ایک مرد کلندر نے کیا سی کیا سی فلسطین کے اندر یہ جو ناجائز ریاست کا جو وجود ہے ایک وقت آئے گا کہ پوری دنیا اس سے تنگ ہوگی اور وہ وقت آ گیا آئی ایم سو سوری ٹو سے مجھے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ جس طرح توجہ میں اپنے عنوان کی طرف آ رہا ہوں جس طرح آج سے کئی ڈیکیڈز پہلے آج سے کئی عشرے پہلے فلسطین کی سرزمین کے اندر اسرائیل کا وجود جو کہ ایک مائنر سے ڈاٹ اور نقطے کے برابر بھی نہ تھا اللہ اللہ آج وہ ایک مکمل ریاست بن چکا ہے اور نہ صرف وہ ریاست بن چکا ہے پوری دنیا کو جو اپنے نرگے میں اس نے لے لی ہے پوری دنیا کی معیشت کو اپنے ہاتھ میں لے لی ہے ایم آئی رائٹ میں غلط تو نہیں کہہ رہا نہیں نہیں اس وقت پوری دنیا کی اکانومی جو ہے وہ اسرائیل کے ہاتھ میں ایسے ہی گریٹ تھنکر جو ہے وہ اسرائیلی ہیں سارے میں جو اس کے ذمن میں جو بات کرنا جا رہا ہوں نا توجہ جس طرح فلسطین کی سرزمین پر یہ نوزائیدہ اور ناجائز اسرائیلی ریاست تھی بے عینے ہی اسی نہج پر پاکستان کی سرزمین میں یہ ربوہ اسی نہج پر یہ ناجائز ایک ریاست قائم بے شک اگر میں غلط نہیں کہہ رہا نوجوانوں میرا ساتھ دینا کیا کسی حکومت کو یہ جرت ہے کہ وہاں کر وہاں پہ جا کے چیک کر سکے ادھر منہ ہی کوئی نہیں کرتا بے شک ہاں جی حقیقت کی بات ہے ادھر منہ ہی کوئی نہیں کرتا کسی کا کیوں بھی بڑے بڑے پلر ہیں حکومت کے پلر ہیں قادیانی ایسے ہی بہرحال وہ کہتے ہیں نا اگر میں اس طرف چلا جاؤں گا بڑے بڑے پردہ نشینوں کے نام آئیں گے پھر اور آج اے ہوئی تو میں آپریشن بھائی میرا تو ایک میں نے تو ایک میلاد کا موضوع ٹاپک لے کے آیا تھا بھائی علی حسن اللہ تعالیٰ عنہ اور اس طرح عطا فرمائے اور میرے کچھ نوجوان پیچھے بیٹھے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ جتنی اس ٹاپک کی اس وقت ہمیں ضرورت ہے اپنی جنریشن کو اس وقت جتنی ختم نبوت کی اس ٹاپک کی ضرورت ہے شاید اس سے پہلے کبھی نہ تھی کیونکہ ہر بڑے کلیتی عہدے پر یہ لوگ فائز ہیں ملٹری کیا میں کہتا ہوں پولیس کیا فوج کیا پتہ نہیں کون جو بھی ادارہ آپ پرکھو گے اس میں یہ لوگ موجود ہیں سنو ختم کا معنی ہوتا ہے مکمل ختم کا معنی ہوتا ہے مور ختم کا معنی ہوتا ہے کمپلیٹ میرے آقا کی حدیث ہے صحیح درجہ کی حدیث ہے فرمایا آدم سے لے کر عیسیٰ تک انبیاء تشریف لاتے رہے نبوت کی عمارت میں ایک اینٹ خالی تھی اور وہ میں نے آ کر لگا کر اس عمارت کو مکمل کر سبحان اللہ سبحان اللہ ختم نبوت کا معنی سمجھو میں اس کے بعد انشاءاللہ سٹیپ بائی سٹیپ چلوں گا ختم نبوت کہتے کسے ہیں ختم نبوت کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ میرے نبی کے بعد کوئی نبی آ نہیں سکتا
پھر وہ کہتے ہیں اعتراض وہ کرتے ہیں لو جی نبی نہیں آ سکتا تے پھر عیسیٰ نے کی لینا توجہ ہے اوئے سن عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے انشاءاللہ آئیں گے وہ نبی نہیں بن کے آئیں گے میرے نبی کے امتی بن گے واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ سنو ختم نبوت کا مفہوم یہ ہے کہ میرے نبی کے بعد کوئی نبی پیدا نہیں ہوگا نبوت خط رسالت مکمل اگر میرے نبی کے بعد کوئی کسی قسم کی نبوت رسالت کا دعویٰ کرے گا میرے نبی نے فرمایا وہ کذاب ہے وہ دجال ہے رضوی صاحب یہ معاملہ اتنا پیچیدہ ہے میں نے کہا یار اگر تم نے تاریخ اسلام کا مطالعہ کیا ہے نا تو کسی جنگ میں اتنے صحابہ شہید نہیں ہوئے اتنے حفاظ کرام تقریباً 1200 حفاظ کرام جنگ یمامہ میں شہید ہوئے ہیں توجہ میرے پر رکھا جائے میں انشاءاللہ تمہیں اینڈ تے ترنم والے بھی لے کے جانا ہے 1200 صرف حافظ قرآن جنگ یمامہ میں شہید ہوئے ہیں اور وہ مسیلمہ قذاب کے خلاف تھے کئیوں نے مشورے دیے تھے صدیق اکبر سرکار کا بھی وصال ہوا ہے یہ معاملہ اتنا پیچیدہ کیوں کا ہو رہا ہے آپ نے فرمایا کہ جب تک صدیق کے جسم میں آخری سانس ہے آخری خون کا قطرہ ہے میں نبوت کے غداروں کے ساتھ جنگ کرتا رہوں گا تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت اور سنو یہ جو قادیانی میں نے وہاں پہ بھی ایک جملہ بولا ہے میں ابھی بولنے لگا ہوں یہ اس کو تو پتہ نہیں کیا کیا پہلے مجدد یہ بڑا گریجولی اس کو لے کے اوپر جاتے ہیں پہلے کہتے جی وہ مسلح ہے پھر کہتے نہیں وہ مجدد ہے پھر کہتے نہیں وہ مہدی ہے نہیں پھر کہتے نہیں وہ نبی ہے ذلی نبی ہے بروجی نبی ہے ہاں جی پھر جا کے وہ پتہ نہیں کیا کیا اور میں آنا تسی انہوں پتہ نہیں کی سمجھ دے جیسی انہوں انسان ہی نہیں سمجھ دے میری بہنیں بیٹیاں بیٹھی ہیں اس کی کتابوں میں سے یہ تو مجھے پتہ نہیں تھا نا مجھے دوستوں نے یہاں پہ سٹیج پہ آ کر یہ موضوع دے دی ہے مجھے میں وگرنا کتابوں کا انبار لگا دیتا اسی کی کتابوں سے میں ثابت کرتا اسی کی کتابوں سے ثابت کرتا اس کی واہیات اور ایسی ایسی واہیات ہیں کہ جو میں آپ جیسوں اور خاص کر کے اپنی بیٹیوں کے سامنے سٹیج پر بیٹھ کے میں بول نہیں سکتا کبھی تو اپنے آپ کو خدا کی بیوی کہتا ہے ہاں غلط کرا جیڑی چور دی سزا میری سزا آندا میں خدا دی بیوی ہاں بہرحال مت اندے چ ہے ہی کوئی نہیں سی مارنی کی بہرحال لوگ اس کے اللہ دی غلام احمد قادیانی میں کیا انو غلام احمد دا غلام نہ آکھو میری گل اک سنو اگر کوئی بھی آپ سے ان لوگوں کو کچھ تعلق ہے تو یہ میری بات غور سے سنو کوئی کہے نا غلام احمد نا نا احمد کا غلام ہوتا تھا ایسی چبل مارتا ہی جو احمد کے غلام ہوتے ہیں نا کوئی ابو بکر بن جاتا ہے ہاں جی کوئی عمر فاروق عثمان غنی علی حیدر کرار ہاں جی کوئی داتا علی حجبیری کوئی پیر میر علی شاہ گل نہیں سمجھ آئی احمد کا غلام نہیں ہے میں اپنی زبان میں سے گامو کانا کہتا میں اس کا نام سیدھا لینا بھی مناسب نہیں سمجھتا گامو کانا نام یاد رکھو ہاں صحیح گل لے گامو کانا ایو تے انجی کانا سی نا پر میں گل اے کرن لگا خدا دی قسم ساری کائنات دا حسن جوڑ کے بھی کوئی رب کسے نو حسین بنا دیندا نا فر میرے نبی تو بعد او حسین وی نبی نہیں گل نہیں سمجھ آئی ساری دنیا تو بعد کے حسین وی کوئی بن کے آ جاوے نا او وی نبی بن سکدا او تو انجی کانا سی نا ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਮਰਿਆ ਕਿੱਥੇ ਸੀ ਕਿੱਥੇ ਓ ਜੀਆ ਪੁੱਤਰਾ ਵਾਹ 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 ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਇੱਕ ਦੱਸਾਂ
اوئے ساڈے نکے نکے بچیاں نو تیرے اس پتہ نہیں کیندا کیندا تو نا لینا ہے اون دی حقیقت ساڈے بچیاں نو پتہ تو کنا نو ڈی ٹریک کرے گا تو اس واسطے کہنا کہ میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے اے قربان ویرا اے میرے ویرا عرفان اے تسی محفل میلاد سجا کے ختم نبوت دا بیان کروا کے اے ثابت کر دیتا کہ میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ لے کے عمر فاروق عثمان غنی علی حیدر قرار تے چلدیاں چلدیاں پیر میر علی شاہ پیر جماعت علی شاہ تو لے کے اے اج دے ساڈے بچیاں تک اے اسی کیاں نے کے ساڈے نبی سے ساڈا رشتہ کل وی تھا اور آج تسی بھی سارے اینا قادیانیاں لانتیاں نو سنا دے وہو او پاویں نوری گروپ ہوئے او پاویں جڑا مرضی ہوئے او سارے نو ہتھاں نو چک کے تسی آکھو میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی اے ساڈا بچہ بچہ اے ختم نبوت دے واسطے اے کل بھی تیار سی اے اج بھی تیار اے بدلا دو غستاخ نبی کو کہ غیرت مسلم زندہ ہے نبی دے گستاخانہ خاکے شایا کرو پاویں کروڑ وارا تسی قرآن دی بے ادبی کرو پر رب کعبہ دی قسم او تے تسی قرآن دی بے ادبی کرو گے اے تر الحمدللہ اے پاکستان دے 9 سال دے بچے نے اے پورا قرآن 6 گھنٹے میں سنا کے ریکارڈ قائم کر چھڈیا او تسی اپنے ہالینڈ ڈنمارک ہاں جی سویڈن اوے اپنے ملک اندر تے قران تسی اون دی بے ادبی کر سکدے ہو پر جڑا ساڈے بچیاں دے سینے وچ قران ہے ہاں جی حال وی تانوں نہیں اوندا حال وی عقل نہیں اوندی پئی بتلا دو غستاخ نبی کو کہ غیرت مسلم زندہ ہے غیرت مسلم زندہ ہے ان پہ مر مٹنے کا جذبہ ان پہ مر مٹنے کا جذبہ سلمان رشدی کمینہ گستاخ رسول نہیں یہ کتنی دیر فرار ہویا رہا آخر نرگے تھلے آئی گیا ہے اوئے کتنی کو دیر بچو گے ان پہ مر مٹے لے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج غیر مسلم قرار دیتا گیا ہے نا ایک دو دن دی گل نہیں ہے یاد رکھو ساڈے علماء ساڈے اسلاف
جنہاں چوں پیش پیش نے اچھا احمد نورانی واہ واہ سبحان اللہ صدیقی ایک بار آکھو سبحان اللہ ادھر سارے قادیانی دے بینچ پرے ہاں جی ادھر شاہ احمد نورانی عبدالستار خان نیازی پیر قربان جاما ہاں جی ادھر ساڈے اسلاف بیٹھے نے ہاں جی ادھر او دلیلاں دین الحمدللہ ہر دلیل نو رد کرن آخر تین مہینے دی تکو دو تو بعد کنے مہینے بولو تین مہینے تے جس دے نے دلائل مکمل ہونے سن نا قبلہ جی مرزا بشیر الدین جڑا سی نا او پانی انج بار بار حلق سکے ہوندا ہاں جی تے ساڈا شہزادا نورانی صاحب قبلہ آئے ہائے ہائے کیا بات ہے چہرے تے نام ہی نورانی سی تے چہرہ بھی نورانی سی واہ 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 توجہ آخر کار 7 ستمبر نوجوان بولو 7 ستمبر او یوم فتح دا دن سی کہ جس ویلے اس ملک پاکستان ریاست خداداد ملک پاکستان دے اندر اسلامی جمہوریہ پاکستان اللہ کرے حقیقی معنی اچ اسلامی جمہوریہ بن جاوے بے شک 7 ستمبر 1974 دو تاریخی دن آیا کہ اینا مرزیاں قادیانیاں لانتیاں نو اسلام پاکستان دا غدار کہہ کے غیر مسلم قرار دیتا گیا اکارڈنگ ٹو کانسٹیٹیوشن آف 1973 اے جڑے قادیانی نے سنو نوجوانوں اے گلاں اپنے پلے بننیاں نے تو سان 1973 دے آئین دے مطابق قادیانی اپنی عبادت گاہ نو مسجد نہیں کہہ سکتے اے آئینی طور تے لکھیا ہے ایک قانون دا حصہ ہے اپنی عبادت گاہ دے اندر آیات قرآنیاں یا شاعر اسلام جویں کہ مسجداں دے مینار نے گنبد نے اے بنا سکدے نہیں اذان دے سکدے نہیں اپنے مذہب دی تبلیغ کر سکدے نہیں سنو قاری صاحب اے کافر نے میں کہ کافر چھوٹا لفظ ہے گل سمجھ آئی ہے کافر چھوٹا درجہ ہے اے کافر تو اتنا جڑا درجہ نہ مرتد زندیق اے او نے مرتد نے سمجھ آ گیا سنو کافر نال بعض صورت میرے وچ تو جو کرو بعض صورتاں دے وچ کاروبار کرنا جائز ہے اہل کتاب نال بعض صورتاں وچ کھانا پینا بھی جائز ہے لیکن یہ جڑے قادیانی نے جڑے مرزائی نے انہاں نال کھانا پینا دے در کنار توجہ میرے پہ رکھا جی یار بڑیاں قیمتی گلاں کردا پیا کھانا پینا دے در کنار کاروبار کرنا دے در کنار انہاں نال سلام دعا لینا بھی حرام ہے سلام دعا لینا بھی حرام ہے قاری صاحب اتنی سختی تو نہ کرو او بھائی میں کتھے کئی اتنی سختی کردا پیاں قرآن پڑھ کے ویکھ ایک مینوں گل دس جیڑا بندہ تیرے پیو نوں گال کڈے تیرا دل کرے گا جنہاں سلام لین تے تے جیڑا میرے آقا دی ختم نبوت تے ڈاکا پاوے اور سنو اسی تے نہ غیر مسلم نے او اپنے آپ نو مسلم کہندے نے تے سانو پتہ کی کہندے نے اللہ معاف کرے میری بیٹیاں بیٹھیاں نے سانو او گال کڈ کے کہ لو جی جیڑا مرزا قادیانی نو نہیں نہ مانتا اللہ معاف کرے منبر رسول تے بیٹھا ہاں جی او بازاری عورت دا میں اس تو ود کے میرے کول مہذب لفظ کوئی نہیں اکھے جیڑا ساڈے مرزے نو نہیں مانتا او بازاری عورت دا پتر ہے اگے تسی آپ ہی سمجھ جو کہ لفظ انہیں کی یوز کیتا ہے اگر آکھو گے نا حوالے میں امبار لا دیاں گا انہاں دی کتاباں دے یہ تو مینوں پہلے پتہ ہوندا نا میں کتاباں نال لے آوندا امبار لا دے تانوں کھول کھول کے دسدا آ وی چبل انہیں چبل نے ماری ہے آ وی چبل نے اے ماری ہے چبل گل سمجھ آئی سنو گل لمبی ہو جائے گی اے جڑا کم ہے نا اے دل گردے والے بندہ کر سکدا ہے ہاں جی کیوں انٹرنیشنل ماحول انج دا بنیا ہے لیکن یارو ڈرنا نہیں سنو ایک بار میری گل سنو نماز پڑھو گے نا اللہ قبول کرن والا ہے ہو سکتا ہے نماز صدقے اللہ جنت دے دے امید ہی ہے نا
کنفرمیشن کسے کول کسے مولوی کول فتوا کسے ملا کول فتوا نہیں کہ نماز پڑھو کہ یقین نہیں جنتی نا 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 کوئی نہیں جا کسے کول حقیقت دی گل ہے توجہ ہے نماز پڑھو گے امید جنت مل جائے گی روزے رکھو گے امید جنت مل جائے گی زکات دیو گے امید جنت مل جائے گی ہاں جی صدقہ خیرات دیو گے امید جنت مل جائے گی حج کرو گے ہو سکتا ہے رب جنت مل دے دے وے میں رب کعبہ دی قسم کھا کے آنا جیڑا بندہ ختم نبوت دا پارا دے وے گا اللہ دے محبوب دا ارشاد میرے نال او جنت جائے گا جیڑا بندہ ختم نبوت پیرا دے گا جیڑا بھی ختم نبوت ڈاکو مرزے کانے دا کوئی ہماری بڑے جناب چہرے تے داڑیاں تے پتہ نہیں کیش ہیں اپنا جناب روپ وٹا وٹا کے تو نے بڑیاں مٹھیاں مٹھیاں گلاں کرن گے بڑے تسی آکھو لو جی اندے تو بڑا با اخلاق تے بندہ ہی کوئی نہیں مولوی تے ایویں جھوٹ مار دے نے بڑیاں گلاں کرن گے بڑیاں گلاں تے جدوں اندر دی خباثت آئے گی نا باہر تے کوئی کام کرنا ہے تساں پتہ کی جدوں کوئی بھی اپنے گامو کانے دے بارے گل کرے کوئی بھی گل کرے جدوں تانوں قادیانیت دی بو آوے سمجھ آئی لتر لینا لا تے چھنڈ کے جناب 99 تے آ کے مڑ بول جانا میں تانوں صحیح دسدا اوئے اسی بے عمل سر ہو سکنے آ بے نماز ہو سکنے آ اور ساڈے عمل کمزور ہو سکتے نے پر رب کعبہ دی قسم اسی نبی دے غدار نہیں ہو سکتے وقت زیادہ ہو رہا ہے کاش کہ مینوں 8-9 بجے ٹائم مل جاندا کوئی 4-5 گھنٹے میں تانوں دسدا ختم نبوتاں دے کنوں نے سن مولوی صاحب جڑی گل تسی کردے پے لو جی سلام دی روح نال دستور پاکستان دی روح نال اسی انہاں نوں مسلمان نہیں کہہ سکدے نہ اپنے آپ نوں مسلمان کہلوا سکدے نے اپنے عبادت گاہ نوں مسجد نہیں کہہ سکدے اے اذان نہیں دے سکدے اے قران نہیں پڑھ سکدے اے قران دیاں آیتاں نہیں اپنے گھراں دے وچ اپنے اپنے جناب او نجڑی عبادت کا والے او نوچ قرآن دیا ہے تا نہیں لکھ سکتے درود وغیرہ نہیں پڑھ سکتے اے شاعر اسلام نے استعمال نہیں کر سکتے اے میں نہیں کہیں دا پیا اے پاکستان دا دستور کہہ رہے ہیں پاکستان دا کانسٹیٹیوشن کہہ رہے ہیں پاکستان دا آئین کہہ رہے ہیں اور میری گل نوے ہو سکتا قبیلی نامل نے اے آئین پاکستان دی گل نے اے کلے اسلام دے غدار نہیں اے پاکستان دے بھی غدار نے اے اسلام دے بھی غدار نے پاکستان دے بھی غدار نے انہاں نال یاری نہیں رکھنی انہاں نال دوستی نہیں رکھنی اے رکھن دی کوشش بھی کرن گل اکو ہی ہے انہاں نال اے گل کرو اگر سچے مسلمان بن کے اے قادیانیت تے اے جناب ہزار لعنتاں پا کے مرزے کامو کانے تے لعنتاں پا کے اگر تسی اسلام قبول کر دیو اسی سینے نال لاواں گے اے نہیں ہو سکدا ادھر وی پیار دیاں پنگاں پاو ساڈے نال وی پیار کرو لو جی رضوی صاحب ساڈی مجبوری ہے اے اسی کاروبار کرنا ہے اوے چلیا اگر کاروبار دے معاملے وچ اگر انہاں دے بارے نرم گوشا رکھیا قادیانیاں دے بارے اگر تیرے دل دے اندر اے سوفٹ لہجا رہیا نرم گوشا رہیا تے مینوں اے تا دس کل مدینے والے آقا نو کی منہ وکھاوے گا جی میرے نبی نے کل نو پوچھ لیا بے شمار اچھی بولو اچھی اچھی بے شمار تاجدار ختم نبوت نارت تسی مارو تھوڑا چا ٹائم رہ گیا گج وج کے تاجدار ختم نبوت سورے نے بابا جی تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت ساڈی مارا تھوڑا ٹائم رہ گیا ਹਾਲੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਹ ਦੱਸਣ ਲੱਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਖਤਮ ਨਬੂਤ ਦਾ ਪਹਿਰਾ ਦਿੰਦਾ ਰੱਬ ਉਹਨੂੰ ਇਨਾਮ ਕੀ ਦਿੰਦਾ ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਸਾਡਾ ਐਲਾਨ ਇਹ ਵੇ ਸਾਡਾ ਮੋਟੋ ਹੀ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਤੂੰ ਆਪ ਰੱਬ ਦਾ ਹੈ
رچا تیرے دوستاں نال دوستی تیرے دشمناں نال دشمنی اسی سنی اپنا کیدا بیان کر دے پیا کہ تو آپ رب دا اے رب دے معاملہ آقا تیرے دشمناں نال دشمنی جڑا ختم نبوت دا ڈاکو اے اسی سارے مل کے انہاں تے لانتا پوندے پیا ایو ہی کہندے پیا آقا تیرے دشمناں نال دشمنی تے میرا ہر سجن تیرے واسطے ہن میں تینوں آخر چ دسنا چاہنا وا اگر کوئی ختم نبوت دا کام کرے گا اونوں ملے گا کی آ میرے ویلیا اے اسی اے ادا اس گل تلا لے وا اے مسلمان قصاب دے نال جنگ ہوئی اے ہزاراں دی تعداد صحابہ کرام شہید ہوئے نے صرف 1200 حافظ قران قاری قران شہید ہوئے نے اگر ختم نبوت عام جا معاملہ ہوندا ابوبکر صدیق اتنا وڈا سٹیپ نہ کری لے دے اتنا وڈا فیصلہ نہ کر دے اوے نوجوانوں او جیون زندہ رہن واسطے اوے ہوا پانی خوراک دی ضرورت ہے اوے ایویں ایمان نو زندہ رہن واسطے ختم نبوت دی ضرورت ہے اگر 2 منٹ ساڈے کولو ہوا آکسیجن روک لئی جائے نا اسی مر جاواں گے ایویں بولو اسی مر جاواں گے سانو 4 دن خوراک نہ ملے مر جاواں گے پانی نہ 2 دن ملے اسی مر جاواں گے ہوا کو گھنٹہ نہ سانو ملے 15 منٹ یا ودا جو نہ ملے میں ہوا نہ ملے مر جاواں گے رب کعبہ دی قسم اپنی عقیدے وچوں ختم نبوت کڈ دیو عقیدہ ختم عقیدہ مردہ آ سن ساڈے اک خطیب گزرے نے علامہ محمد شفیع اکاڑوی رحمۃ اللہ بڑے بڑے خطیب ماشاءاللہ کوکب نورانی صاحب دے والدے محترم ہاں جی اوے اسی تو نہ او سن خطیب ہاں جی او خطیب سن اسی تو انہاں دے پیراں دی جُتی دی خاک ورگے بھی نہیں جو یقین کروے گے انہاں ایک گل اپنے مجمع سنائی اس مجمع دے وچ جڑا بندہ سی او چلدی چلدی سینہ بسینہ اس ناچیز تک بھی گل پہنچی کہندے نے منڈی باول دین دے کول ایک پنڈ ہے گا سی دور دریڈا شہر منڈی باول دین تو نا دریڈا ایک پنڈ سی اتوں تک بیلی آ گیا کہن لگا آڑوی صاحب تہاڈی تم بڑی سنی ہے تے گل اے وے ساڈے پنڈ نال قادیانیاں دا بڑا زور اے تے میں چاہنا تسی ساڈے پنڈ آ کے جلسہ کر میں اے ویسے تے خطیب آدمی اس گل نوں 3 گھنٹے دی تقریر وی بنا سکدا پر مینوں ہن تہاڈی سبحان اللہ تے سبحان اللہ کیا بات ہے آپ کی 12 بجے میں آپ ہی تہاڈی جان چھڈ دینا اے قصور انہاں دا وی کوئی انہاں تا اپنا رج کے نبی دے میلاد تے کیتا ہے نا کیا بات ہے تے قصور تیرا وی کوئی میرا تے واقعی کوئی نہیں بہرحال ایندا ٹائم تے محفل شروع کرنی تے ٹائم تے مکمل ہوے وعدہ میں تہاڈے کول پہلے لے لیا کہ سویرے فجر دی نماز او یار انشاءاللہ تے کہہ چھڈو نا انشاءاللہ انشاءاللہ او پچھلیاں دی آواز کوئی نہیں آئی مینوں آ جڑے کھلوتے نے تسی وی آکھو جا او میں تے اس ذات بری ہو جاواں نا مولوی صاحب ساری رات بٹھائی رکھے سویرے نماز انہاں نہیں پڑھی آ حضرت لین چ لگ تو آہا علامہ توجہ انشاءاللہ پڑھاں گے انشاءاللہ بولو انشاءاللہ اور یاد رکھو اے نہیں ہے گا کہ میں جناب ایتھے جا کے سویرے میں سو جانا تو سویرے نا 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 7 لیکچر میں پڑھانا ہوں الحمدللہ ایسے ہی ہے ایسے ہی ہے میں ڈیلی 7 لیکچر پڑھانا ہوں ایسے ہی میں الحمدللہ سرکاری ملازم ہوں گسٹڈ افیسر الحمدللہ میں سمجھ آ گئی نا کہ 7 لیکچر پڑھانا ہوں یہ نہیں کہ تسی آکھو لو جی مولوی صاحب تو تو سویرے سو جانا تے سانو جا گائی کرو نا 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 میں الحمدللہ دیہڑی لیکچر بھی پڑھانے نے تے رات نو پھر انشاءاللہ سرکار دی نوکری بھی کرنی واہ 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 سبحان اللہ میری کال دی محفل دا شیڈول تسی میرے سٹیٹس تو ویکھ سکدے ہو الحمدللہ ہاں جی میرا اے پورا مہینہ 440 اے کام ایسے ہی ہے میں تے اکثر گل کرنا نا دیہڑی میں سرکاری نوکری کرنا رات نو سرکار دی نوکری کرنا واہ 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 واہ
میری سرکاری نوکری دے لئی 7 لیکچر نے تے سرکار دی نوکری دا ایک لیکچر ہی پاویں 2.5 گھنٹے دا ہو جاوے سبحان اللہ سبحان اللہ چلو چھڑ دینا مولانا شفیع قاری صاحب فرماندے نے کہ میرے کول ایک دیوانہ آ گیا دیوانہ آ گیا مینوں کہندا ہے قاری صاحب میرے پنڈ دل بڑا کرتا ہے چاہ بڑا محفل اپنے گھر کراواں اپنی مسیتے محفل کراواں پر ہاں ماڑا رب کعبہ دی قسم مینوں شیر یاد آ گیا تہاڈا ذوق اجازت دے پڑھنا دیواں توجہ آندے نے ماڑیاں دا چھڑ دینا چلو ترنوں نہیں ماڑیاں دا پراؤنا اے میرا نبی ماڑیاں دا پراؤنا اے میرا نبی کوٹھیاں تے چڑے ویکھ دے رہ گئے ماڑا بڑا پلے پیسہ کوئی نہیں دل چ ہوب بڑی ہے گل نہیں سمجھ آئی دل تڑپ بڑی ہے ساڈا پنڈ ہوئے مسجد ہوئے ساڈی تے نبی دا ملاد ہوئے او کڑ وی سب تقریر تہاڈی ہوئے ایویں نہ کچھ عرصہ پہلے میرے کول ایک میرا مہربان گیا ازوی صاحب سنیا بڑا سونا بولنا ہے میٹھا جا بولنا ہے پیسہ پاک کوئی نہیں تے تقریر کر میرا دل کردا میرا گھر ہوے تیری تقریر ہوے نبی دا ملاد ہوے میں حقیقت دی گل کردا پیا لو جی اس گل نو تقریبا مدنی 17 سال کنے میں شاید اگے کدی گل سنائی ہوے میں مسیتو نماز پڑھ میں الحمدللہ دین دی نوکری بھی کری دینا نماز پڑھا کے نکلا تے میرے پیچھے پیچھے ٹٹی جتی ہوندی ہاتھ چ نہ جدو فیکٹریوں کام کر کے آتے ہاتھ اور لفافے چ روٹی والا ٹیفن بھی پایا آیا تو میرے پیچھے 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 وہ میں گھر میں ایک دو دفعہ ویکھیا میں غور نہ کیتا اگنور کر گیا میں جدو گھر انٹر ہون لگا تو میں ویکھیا وہ میرے پیچھے نماڑا جا مو میں کہا بے لیا کوئی کام ہی اگر رضوی صاحب تہاڈے نال کام ہے میں کہا بول رضوی صاحب ماڑا منہ زیب نہیں دیندا گل وڈی منہ چھوٹا ہے میں کہا یار گل کر تو میں بندے کھانا تو گل کر رضوی صاحب میں تہانوں جتھے بھی میرے علاقے تہاڈا بیان ہوندا میں تہانوں سننا ایتھے بھی میرے کوئی مہربان ماشاءاللہ میں مینوں شام بلکہ پیشی ڈیگر تو مینوں فون آ رضوی صاحب تسی کنے بجے پہنچنا ہے میں کہ انشاءاللہ عادت تشریف لے آئے نے ماشاءاللہ میرے اویس بھائی نے اے حافظ صاحب نے ماشاءاللہ اے جی موسی میرے دوست نے میرے بھرا نے تشریف لے آئے نے کئی اور دوست ہاں جی رضوی صاحب کنے بجے پہنچنا تہاڈا بیان کنے بجے میں کہ جی انشاءاللہ میں حاضر ہو جاواں گا بہرحال مینوں کہندے رضوی صاحب پیسہ کوئی نہیں ماڑا بندہ مزدوری کر کے آیا بچیاں نو مزدوری کرا کے کھوانا تے دل بڑا ہے گھر میرا ہوے بیان تیرا ہوے نبی دا میلاد ہوے میں کہ پتر نا کی آندا جی عبد الرشید میں کہ رہنا کتھے نوری پوری میں کہ جا تاریخ میں کہ دنیا میرے کول تاریخ لینے میرے گھر آندی اے گل ہے ہن تاریخ تیری مرضی دی رضوی انشاءاللہ آ جاوے گا دس گلاس پہ آ سکے گا جی ایڈا بھی میں ماڑا نہیں میں تینوں روٹی بھی کھواواں گا میں کہا مینوں روٹی دی مینوں پانی دا گلاس دے دیں توجہ لو جی ان شاء اللہ گیا وا بندے سارے کولے اوتھے بیٹھے تین بیٹی بیٹھی ماں تین ہی ادھر تین ہی بندے ادھر لو جی میں بیان کیتا تقریباً سوا کو گھنٹہ ہاں جی تے میں ذکر کیتا ہے پاکاں دا محرم دا مہینہ سی محرم دا میں ٹائم دیتا محرم دے اب اج بھی 17 محرم میرے دل تے لکھی تاریخ باقی تاریخ میں ڈاریاں تے نوٹ کرنا ہوندی دل تے لکھی ہوئی ہے 17 محرم نو جناب ہو ہاں جی بہرحال چلا گیا اگلے سال میں اوتھے پہلے سال وعدہ کیتا میں کہ رشید میں تیرے نال وعدہ کرنا نبی دے منبر تے کھڑا ہو کے جا میں پاکستان وچ ہویا ہاں ایک سال چھٹی ہوئی ہے میں 6 ملکاں دے دورے تے گیا سا میں پاکستان وچ گئی نہیں سا اے اس سال چھٹی ہوئی ہے میرے کولوں میں کہ میں پاکستان وچ ہویا انشاءاللہ جتھے بھی ہویا میں تیری محفل تے انشاءاللہ میں خود آواں گا اور 17 سال ہو گئے نے الحمدللہ میں اسی تے ایکو جے بندے ہیں او بندہ بھی نہ آندا ہے او کاڑ وی صاحب پلے ککھ نہیں دل بڑا ہے ساڈا پنڈ ہوے نبی دا میلاد ہوے تے خطاب تہاڈا ہوے
ساڑھے بزرگ سن خدا دی قسم خدمت کیتی تو انہاں دین دی کیتی ہے آپ نے فرمایا بے لیا چلا جا اسی انشاءاللہ آوانگے وقت آیا جدو وقت آیا اوکار بھی صاحب چلے گئے شہر بہاول دین منڈی بہاول دین اترے اگو ٹانگا لینا سی جی میں وقت پرانے سن ٹانگا آخری ویلا آیا او ٹانگے والے آخنا بھی مولوی صاحب میں اپنے پنڈ نو جانتا پیا بہنا تے بہ جے بگو تقریباً چار کو کلے اگے گا پنڈ آپے ٹر جایا ہاں جی وہ نال ایک اب شگرد دے گا سی تے ٹر گیا جتھے ٹانگے نے کارا انہیں لا چھڈیا گو مولانا صاحب نے جتی ہاتھ چ کیتی تے ٹر پے رمکے رمکے حضرات میں تو جدو اس پنڈ چ پہنچے ہن مینوں نا اس بندے دا ذہن چ نہیں رہیا وہ بندے دا نام کی سی خیر پنڈ والا کو پوچھا بھی وہ بندہ کتنے رہندا ہے وہ بندیا نے پڑھیا وہ بندے دے کول لے گئے تے وہ رون لگ پیا وہ رون لگ پیا نا ہاتھ بن کے اندر او کاڑوی صاحب میں بڑا شرمندہ میں کیویں کر کے تہاڈے کولوں ٹائم لیا سی پر میں مجبور ہاں جدوں دا میں تہاڈے کولوں ٹائم لے کے آیا وا نا ادوں دا مرزیاں نے میرا بوا پٹ ماریا کدی کوئی رشتہ دار میرے کو لے کے آدھے نے کدی کوئی کدی کی ہوں دھمکیاں تے آ گئے اگر تو ختم نبوت دا اتھے جلسہ کرایا تے تو تے تیرے بچے سی ختم کر دینے نے میں ماڑا بندہ اس پنڈ وچ ہور میرا کوئی والی وارث نہیں کلا دم دا دم تے ماڑا بندہ میں تے جان دا کرایا بھی نہیں تہانوں دے سکدا تے ہاتھ جوڑدا پیا جلسہ رہن دیو تسی واپس چلے جاؤ میرے بیوی بچے مر جان گے فائدہ کی آپ نے فرمایا بے لیا اسی آ گیا نبی دا میلاد ختم نبوت دا بیان ہے انشاءاللہ اسی تے تڑی تے رکھ کے آیا یاد رکھو جڑا ختم نبوت دا کام کردا ہے نا جان پہلے تڑی تے رکھے یاد رکھے کوئی پتہ نہیں کوئی پتہ نہیں لیکن ایک گل یاد ہے جڑی رات قبر وچ او باہر نہیں یار اے تھوڑی گل ہے او مرنا تے اونج بھی ہے ہیں پر نبی دے نام تو مریے نبی دے ماں نام تو مریے نا خدا دی قسم ہے چس آ جاندی ہے مرن دی بھی پوچھ خادم ریویج اور ملک ممتاز قادری کول پوچھو یار توجہ کہنے لگا جی میں ماڑا بندہ تے تسی تشریف لے جا واپس آپ نے فرمایا مینوں ایک گل دس اے چوں پنڈاں دے وچ کوئی توجہ ہے بلیو میں ختم نبوت دا کام کیتیا ملدا کی اے میں گل سنان لگا توجہ اے دور نہیں تھوڑے اشرے پیچھے دی گل کر رہا آپ نے فرمایا بھی اس چوں پنڈاں دے لاگے تاگے پنڈاں وچ کوئی بدماش ہے گا انہیں آکھا جی کام ختم نبوت جلسے دا تے بدماش دا کی کام ہے آپ نے فرمایا بھی تو دس تو جاننا ہے کسے نو انہیں فرقی کمائی انہیں کہا جی ہاں بالکل نال دے پنڈ نا ایک نورا ڈاکو رہندا ہے کی رہندا ہے نورا ڈاکو رہندا ہے ان دی دہشت دنیا ڈر جاندی آپ نے فرمایا چل ڈیگر دا ویلا ہوئے گا یا کو تھوڑا جا ٹائم رہندا ہوئے گا آپ نے فرمایا بے لیا ٹور نورے ڈاکو دے کول چلے گئے شراب دے مٹکے انج پئے ہوئے گنا لے کے دنیا کھلوتی ہوئی وہ ایتھے جناب ایتھے ہاں جی او نا ڈکیا ڈکیا آپ نے فرمایا بھی میں نورے نو ملنا ہے او کاڑوی صاحب فرماتے میں نورے نو ملنا ہے خیر ملاقات ہوئی تے ویکھیا چنگا کڑیل جوان ہاں جی تے سجے کھبے گاڑ کھلوتے کہنے لگا جی مولوی صاحب کیویں آئے جی آپ نے فرمایا بے لیا جی میں دسا نا بھی میں کیویں آیا تے تو پتہ نہیں گل نو مننے یا نہ مننے انہاں کا مولانا صاحب جڑی مولوی صاحب جلدی کرو جڑی گل کرنی مینوں ہور بڑے چیڑے جھگڑے نے انہاں کا گل اے میں آپ نہیں آیا میں آپ نہیں آیا میں سونے مدینے والے دا سنیا لے کے آیا وا تیرے کول آکھ لگا مولوی صاحب تیری گل میرے پلے نہیں پئی مینوں میں سیدھا جا بندہ مینوں سیدھی گل کرو کہنا کی چاہندے جے کاڑوی صاحب قبلہ فرما دے بے لیا میں سنیا
تو علاقے دا بدماش میں سنیا تو ڈاکو ڈکیتے میں سنیا تیرو دنیا تیرے نا تو ڈردی اے اکھ لگا مولوی صاحب گل کرو کی کہنا چاہندے جے اے ساریاں گلاں اے سچیاں نے کہنا کی چاہندے جے گل کرو اکھ لگا گل لے وے میں تیرے کول آپ نہیں آیا میں مدینے والے دا پیغام لے کے آیا وا تے پیر میر علی شاہ دا پیغام لے کے آیا وا کہنا لگا مولوی صاحب کیڑا پیغام لے کے آئے جے آپ نے فرمایا میرے مدینے والے نے فرمایا کہ جڑا ختم نبوت دا کام کرے گا اس جڑے دی کنڈ تے میں محمد دا حق ہوئے گا جڑا ختم نبوت دا کام کرے گا اس جنے تے میں محمد دا ہاتھ ہوئے گا انہاں کہا مولوی صاحب مدعا بیان کرو مقصد آ فرمان لگیا تیرے نال دے پنڈ آ غریب جا بندہ ہے انہیں ختم نبوت دا جلسہ رکھیا سی تے مرزیاں نے تھریٹ کیتا ہے نو ڈرایا ہے تمکایا ہے اے چلیا کھلوتا ہے تے گل لے وے جے تو ساتھ دیویں تے جلسہ ہوندا ہے اس واسطے کدی کدی رب ایو جے بندیاں نوں وی چون لیندا جو یار اے نا کیا کرو او یار آ تے چنگا بندہ ہے آ تے چنگا بندہ پر او جیڑا ہے نا اوندا کم کی میلاد وچ او چلیا تیرے کول کیڑی اتھارٹی ہے پتہ نہیں اونوں مدینے والے نہیں کلیا حضرات محترم جی انی گل سنی نا کہ آپ نے فرمایا تو جاویں تے جلسہ ہو سکدا ہے قربان جاوا انہاں سارے سجے کھبے نظر ماری انہاں کہ مولوی صاحب تسی چنے چلنا تسی پنڈ بعد چ پہنچو گے نورا پہلے پہنچو گل سچی ہے مولوی صاحب وچوں وچ پے تے نورا پہلے گنا شنا کسیاں کس کے سارن کیتا الرٹ انہیں کہا گل سنو ہن تک ٹپاؤں رہے ڈاکے ہن تک کیتیاں نے چوریاں جے مدینے والے نے سدا پا ہی لیا ہے جی مدینے والے نے سدا مار ہی لیا ہے تے ہن تک دنیا دے گندے کام کرتے رہے ہیں جے ایک موقع ملیا نیکی کرن دا تینج کرو اگر کوئی بھی مرزائی لاتی اگر کوئی شرارت کرن دی کوشش کرے پون تسی دی آجے میں آپ پہ سبا آہا بابا اللہ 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 پون تسی دی آجے میں آپ پہ سبا آجے جدوں ویکھیاں نا چار گنا تے اے ہن بڑے ڈرپوک بے شک حقیقت دی گل اے تسی نبی دا شک اے انج کرے گا نا ہاں جی انہاں دی پیتے کیوں تھانو پتہ ہے نا ساڈے بڑیاں نے دسیا جدوں مینار پاکستان دا کیتا سی نا لائن نے چیلنج کیتا سی اینوں اپنے علم تے بڑا ناز سی انگریز نے وی چون کے کڑمے نوں لبیا سی اے منچی سی سیال کوٹ وچ ਮਨ ਮੁੱਛੀ ਹੈਗਾ ਅੱਛਾ ਸਾ ਬੜਾ ਸ਼ੈਤਾਨ ਸੀ ਕਾਣਾ ਸੀ ਨਾਲੇ ਕਾਣਾ ਕਾਣਾ ਸੀ ਬੜਾ ਸ਼ੈਤਾਨ ਸੀ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਨੇ ਪੂਰੇ ਇਲਾਕੇ ਦੀ ਸਰਵੇ ਕੀਤਾ ਵੀ ਕਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਕਿੰਡੇ ਵਿੱਚ ਐਬਿਲਿਟੀ ਹੈ ਵੇ ਕਿੰਨੂੰ ਇਸ ਇਹ ਟਾਸਕ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਤੇ ਇਸ ਕੜਮੇ ਨੂੰ ਨਾ ਲੱਭਿਆ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਤੈਨੂੰ ਆਹ ਵੀ ਦਿਆਂਗੇ ਆਹ ਵੀ ਦਿਆਂਗੇ ਆਹ ਕੰਮ ਉਹਨੇ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਮੈਂ ਤੇ ਅੱਗੇ ਹੀ ਰਾਮੀ ਹਾਂ جڑا فرشتہ وہی لے کے آندا سی نا کی اے بولو جڑا قرآن لے کے فرشتہ آندا سی نا کی سی جبریل بولو بولو جبریل تے اے کڑما پتہ کی آندا اگر جڑا میرے کول آندا نا فرشتہ آندا نا ٹیچی ٹیچی میں صحیح گل کردا پیا ٹیچی ٹیچی اگر جی انگریزی وچ وہی لے کے آندا دور پھٹے منہ تیرے دے تیری افسوس او گل سنو نبی دے گستاخاں نوں گالاں کڈنیاں جائز نے حالانکہ میں کڈی ہلے کوئی بھی نہیں پر کڈنیاں جائز نے
سورہ قلم پڑھ کے دیکھو او تل من بعد ذالک دنین اللہ نے اپنے محبوب دے گستاخ نو پتہ کی لفظ کہنے اے سورہ قلم جے جا کے سورہ ابتدائی آیتاں نے پڑھ لیا جے او تل من بعد ذالک دنین جی پڑھ لیا جے تیاں بیٹیاں نے میں ادب دے نال گل کرنا چاہ توجہ کریا جے ہاں جی تے جدوں ویکھے نا چار گنا والے الرٹ ہو گئے انہاں نوں نوں اچھا نہیں جانا خیر جدوں گل لمبی ہو جانی ہے جلسہ ہویا کسے نے جرت نہ ہوئی قبلہ اکاڑوی صاحب نے 2.5 گھنٹے بیان کیتا بولو کنا تے رج کے کیتا ہاں جی رضوی صاحب او جڑی تسی انعام دی گل پہ کردے آ جو او دسو حضرات محترم جلسہ ختم ہویا اکاڑوی صاحب لاہور آ گئے لے ہن تو اچھی سبحان اللہ بولے گا تے کہ تینوں سناواں گا حالے نکا در اچھی بولو سبحان اللہ اکاڑوی صاحب جلسہ کر کے لاہور آ گئے نے قربان جاوا جتھے بھی آپ دا گھر سی اوتھے چلے گئے کراچی چلے گئے لاہور آ گئے جتھے بھی آ گئے قربان جاوا اور رات نورا ستا ہے اس میزبان نے محفل نو کیا ہے اوے اج تو بعد اگر تینو اے مرضی تنگ کرن تے مینوں سنیا کل دیوی میں انہاں دے کوناں نو کچیاں چاب دیواں گا اس میزبان نے محفل نو اگر اج تو بعد تیرے لے کرن نہ او انگل تے میں وڈھ کے رکھ دیاں ہاں جی حوصلہ ودا کے نورا کہندا میں اپنے گھر چلا گیا محفل ختم ہو گئی خطیب صاحب چلے گئے سامعین بھی چلے گئے میزبان محفل بھی چلا گیا نورا کہندا میں اپنے گھر چلا گیا رات ستا وا مقدر جاگ پیا آدھے میں راتی ستا وا اے ختم نبوت دا جلسہ کر کے آیا سا جلسے دا سبب بنیا سا جلسے واسطے مرضیاں نو ڈکا پایا سی ختم نبوت دی حفاظت کیتی سی اے نورا کہندا اے میں ستا وا مقدر جاگ پیا اے تاجدار ختم نبوت تشریف لے گیا تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت مرضیاں تے لعنت مرضیاں تے لعنت قادیانیاں تے لعنت ہاتھ چک کے دو ہاتھاں نال پاؤ ذرا مرضیاں تے لعنت مرضیاں تے لعنت قادیانیاں تے لعنت قربان جاوا فرما دینے میں ستا واؤں مدینے والے دی سواری آ گئی ہے میرے بھاگ جاگ پینے اے میرا کملی والا تشریف لے کے آیا ہے آپ نے فرمایا اے نور محمد لوکی تینو نورا ڈاکو کہیں دینے اسی تینو نور محمد کہیں دیا تو جیڑا کام کیتا ہے میں بھی راضی ہاں میرا رب بھی تیرے تیرا کہیں دینے میں ستا ماں مقدر جاگ پہ ہے سونے دی زیارت ہو گئی ہے فرمایا میں ڈاکے چھاڑ دیتے چوریاں چھاڑ دیتیاں قتل و غارت چھاڑ دیتی داڑی رکھ لئی اللہ اللہ شروع کر دیتی ہاں جی نمازاں شروع کر دیتیاں قرآن شروع کر دیتا سال آ گیا کنا بولو سال آ گیا کہیں دینے دل کیتا میں اکاڑوی صاحب نو جا کے خوش خبری دیواں اکاڑوی صاحب نسا اکاڑوی صاحب اس رات دا صلہ مینوں مدینے والے نے آ دتا قربان جاوا او نورا ڈاکو جڑا پہلے نورا ڈاکو سی ہن نور محمد بن کے جدوں قبلہ اکاڑوی صاحب دے دروازے تے گیا آ دروازہ کڑکایا اندر اکاڑوی صاحب نکلن ویکھیا کی کہ چہرہ نورانی ہے چہرے تے ماشاءاللہ سنت رسول اے چہرے تو نور چھم چھم کردا پیا اے قربان جاوا اکھاں وچ نور مصطفیٰ دے کٹورے بھرے ہوئے نے قربان جاوا اکاڑوی صاحب نے اے سر تو لے کے پیراں تک ویکھیا آکھیا بیلیا کون اے
ਇੱਥੇ ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ ਹੈ ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਬਲਾ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਛਾਣਦੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਛਾਣ ਲਵਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਬੇਲੀਆ ਮੈਂ ਵਾਕਈ ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਛਾਣਿਆ ਆਪ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਨੇ ਬੇਲੀਆ ਨਾ ਦੱਸ ਕੌਣ ਹੈ ਅੱਗੂ ਬੋਲ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿਬਲਾ ਲੋਕੀ ਨੂਰਾ ਡਾਕੂ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਹੁਣ ਨੂਰ ਮੁਹੰਮਦ ਬਣ ਗਏ رات محفل تو کر گیا وا رات محفل تو کر گیا وا ستا وا اکھ لگی ہے لجپال لجپال کرم فرمایا ہے ہاں جی کرم فرمایا ہے نورے تو نور محمد بنا چھڑیا ہے تے ساری عشق مصطفیٰ دی اگ لائی تہاڈی ہے کہندے نے کہ وہ لگا آنکھیں آگے چلے گئے تیرے نقش پا کی تلاش میں تیرے نقش پا کی تلاش میں یہ لگی گھومی گئے رکی نہیں گلاں مدنی میں تیرے اشارے سمجھ گیا گلاں دو نے یا ساؤنڈ والے نوں کہہ کہ گڑبڑ کرے تاں بس کراں گا تے یا انہاں نوں کہہ بھی اے ساؤنڈ تسی 16 دی 10 آؤٹ آؤٹ نے گڑبڑ کر دی تاجدار ختم نبوت ایڈا سونا ساؤنڈ پہ چلے تے آ ویکھ دیوانے 2 بج گئے نے نماز سویرے پڑھن گے انشاءاللہ نماز پڑھ گئے تے کوئی نہیں میں کیڑا ڈیوٹی نہیں کرنا آ تہاڈے صبح ناشتہ کٹا کے چلا گئے تھے اتنا ہر کلی محو خواب کیا ہوگی جس نے دیکھی ہو تجھ سے لاکھوں ہنسی اس کی نیند خراب کیا ہوگی ابے ہمارا تو کام ہی ہے ہاں جی پوچھ ان سے جن کی سلگتے گزر گئے ہمارا بھارت انشاءاللہ قبول تین گھنٹے کی تقریر میں تین منٹ بیان کرنا توجہ بابا میر علی شاہ آ گیا تین دن بیٹھے رہے گامو کانے دی جڑت ہی نہ ہوئی کہندے جی لکھڑی بھی عربی ہے چے تفسیر فل بدی نہیں فل بدی دا مطلب ہے کسے کتاب دا سارا نے نہ کی دا سارا فل بدی آپ نے فرمایا لکھاں گے بھی عربی لکھاں گے بھی تفسیر لکھاں گے بھی فعل بدی پر میری ایک شرط ہے اللہ میری ایک شرط ہے وہ بھی جنا سی نا بے شک میری شرط ہے خط و کتابت ذریعے گل بات ہو رہی سی کہہ لگا کی شرط ہے آپ نے فرمایا لکھاں گے بھی عربی اچھے لکھاں گے بھی تفسیر لکھاں گے بھی فعل بدی پر لکھاں گے انج میں بھی کاغذ تے قلم میز تے رکھ دیاں گا تو بھی رکھ میں بھی قلم نو حکم دیاں گا وہ عربی وچ تفسیر لکھے گی تو بھی حکم دیں جڑا سچا ہوئے گا اون دی قلم لکھنا شروع کر دے سبحان اللہ ٹلی آئی لگدا تھک گیا جی تہاڈے نال بہت ہی تے میری بھیناں دی آواز آندی اچھی بولو سبحان اللہ
اے مدنی کی سمجھے واقعی تھاکر اچھی بولو سبحان اللہ آپ نے فرمایا میں بھی کلم نو آکھاں گا تے تو بھی کلم نو آکھیں جن دی کلم گل مان کے لکھنا شروع کر دے گا سچا انہوں تے پتا سی اپنی کرتوتاں دا کہنے لگا یہ بھی نہیں آ میں تینوں اگلی گل دو دوسرا آپشن دینا آ بادشاہ مسجد مینار نے میں بھی مینار تے چڑھنا تے تو بھی مینار تے چڑھ میں بھی چھال مارنا تو بھی چھال مار جڑا بچ جاوے او سچا بن دی سبحان اللہ اسے پاسے بھی نہ آیا تیجا آپشن دیتا جا کسے بھی قبرستان چلا جا کسے قبر تے کھلو کے میں بھی مردے نوں اشارہ کرنا تو بھی مردے نوں اشارہ کر جندا مردہ زندہ ہو جائے وہ سچا پر گاموں کانا کسے گل تے کسے مرید نے پوچھا بابا جی ایڈے وڈے دعوے کر چھڈے جے بولو بولو بابا جی قلم آج تک ہویا نہیں کہ قلم آپ پہ لکھے بابا جی جی وہ آندا چڑھ جاندا مینارے تے موڑ جی وہ مردہ پھر آپ نے فرمایا جلیا مجھ کلے دے سر تے اڑاؤں دی جس رات میں لاہور دی تیاری کر رہا سا نا میرا نانا خواب چایا کیا میرے لی گھبرائی نا جو کچھ زبان چو آتا جاوے گا اسی مدینے تو مور نہ دے گا تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت بس چھڑ دینا مڑ بھی انشاءاللہ آنا ہے انشاءاللہ یہ بلاویں نہ بلاویں اے میرے تو بغیر انشاءاللہ اگلے گل تیرا اے تمہیں نہ اے میرے تو بغیر انشاءاللہ بہرحال دوستو ختم نبوت کے محافظ کی پشت پر مصطفیٰ کا ہاتھ ہے باقی سارے اعمال ہمارے ریجیکٹ ہو سکتے ہیں ختم نبوت پر کیا ہوا کام کبھی ریجیکٹ ہو سکتا ڈائریکٹ یہ جنت کی زمانہ ہے آج کے بعد اگر مرزائی اگر قادیانی لانتی کوئی بھی پوچھو پوچھ کردہ تو آڈے کو لاوے نا گلنا دو ہی کرنی آنے انہیں کہا یا تے نبی دا سچا سچا غلام بان کے قادیانی مردے گامو کانے تے لانت پیج کے آ سینے نہ لاوانگے تے دجی گل بس آ جتی ساڑی بیخلا تے نڑی نمی تو اگے سانو گنتی کونی ہوڑی بول جاننے اسے تے کوٹ کوٹ کے گنجا کر دینے تے موڑ آنے میں اسی نمی شر شروع کر گال لے بے نبی تے دشمن آنا خاص کر کے ختم نبوت ایک کوئی فرقہ واریت علی گال نہیں چاروں آئیمہ کرام بلکہ اے امام تے باب بنانا خلفائے راشدین صحابہ کرام کوئی بھی مسلک کوئی بھی مذہب الحمدللہ ختم نبوت کوئی کمپرومائز نہیں میں ریسنٹلی ایک ٹی وی دے ٹی وی چینل دے پروگرام دے ایک انٹرویو چ میں پوری دنیا دے سامنے گل میں کیتی الحمدللہ کہ ختم نبوت زیرو ٹالرنس زیرو بس کوئی آکھے لو جی اتنی سختی نہیں کرنی چاہیے آخیا ہالے تو ساڈے کول سختی تو ویکھی نہیں زیرو ٹالرنس بالکل کوئی کمپرومائز نو کمپرومائز اپون دا ختم نبوت نیور ساڈے جسم وچ جان تے جا سکدی ہے پر ختم نبوت کدی آن اسی آن دیں گے آن نہیں کدی نہیں آن آن دیں گے انشاءاللہ تعالی بس میری دعا ہے اللہ میرے انہاں نوجواناں نوں اج دی جو کچھ بھی ہے سرکار دی بارگاہ دی حاضری ختم نبوت دی آزادی جو گل کیتی ہے اللہ اپنی بارگاہ وچ قبول فرمائے تے اگر کوئی تواڈے نزدیک انہاں دی عبادت گاہ ہے ٹھیک ہے انہاں مسجد لکھی ہے انہوں نے پہلے جا کے ایک گل کرو ریکویسٹ نہیں میں کہنا کیوں نبی دے گستاخ ریکویسٹ نہیں کہندے انہوں نے انفارم کرو اے مسجد نہ ختم کرو مینار ختم کرو
اے جڑے درود لکھیا جے ایتا لکھیا جے فلاں فلاں کلمہ وغیرہ جو پتہ کی نہیں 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 اسی بھی نماز پڑھنے اسی بھی درود پڑھنے او چھتی کا کلمہ سن لے لا الہ الا اللہ محمد انہاں کو چھڈ تیرے کلمے نو کی خیال ہے یزید کلمہ نہیں سی پڑھتا او نمازاں نہیں سی پڑھتے قران بھی پڑھتے سن نماز روزہ حج زکات ثابت ہوا کہ جملہ فرائض فروع ہیں اصل الاصول بندگی اس تاج بھر کی اگر نبی کی محبت نہیں نمازاں منہ تے کچھ بھی نہیں اگر چون چنا دی گل کرے نا پہلے تے گل انہاں نو ہدایت اللہ نے دینی نہیں تے جڑے ہدایت مل جاوے اونوں سینے نال لاؤ ہاں جی ایک خاکسار دی اکلی زیادہ دور نہیں ہے میرے ویر نے ویکھی ہے اجوے نگر شیخ پورہ روڈ تے میں رہنا واں میرے کو لے وہ کلمہ بھی پڑھاواں گے تے جننے جو کوئی ہوئے خدمت بھی کران گے روٹی بھی کھواواں گے پر شرط اے ساڈے نبی دا بن کے آوے ساڈی تے شرط اک ہوئی پہچان دیا جاندا میں ذوق تہاڈا دوبالا کرنا ہے تاکہ نہ کہ تسی اکلو جی رضوی صاحب نے کم ٹھنڈے تے تانوں چھڈیا ساڈی ہور کوئی ڈیمانڈ نہیں میرے ویلے آ اوے اسی تینوں ایک گل کرنے آ کہ ساڈے نبی جی نو کچھ نہ آکھی تے ساڈی بھاویں جانے کڈ لے سارے تسی پڑھو اسی سارے مر گئی لانتیاں بد مزمان سارے نے جو ہی کہہ لیا اوے سانو جیڑی بھی تو چکی وچ پیوے گا اسی پس جاواں گے اکو ہی گل کرنے آ او میرے بیلیا ایویں نہیں سارے کھڑے ہو کے میں نہ جملہ پڑھیا جے او ساڈے نبی جی نو اوے کچھ نہ آکھی تے ساڈی بھاویں جانے کڈ لے او نہ مر گئی نو کہو اے اسی تواڈے نال کوئی رشتہ داری نہیں قائم کرنی ساڈا تواڈا کوئی بننا قائم کوئی نہیں اسی پراپرٹی تے جائیداد نہیں ونڈنی اسی تانوں کوئی گل کرنے آ تے ساڈے نبی جی نو اوے کچھ نہ آکھی تے ساڈی بھاویں جانے کڈ لے ہن سارے ہتھاں نوں بلند کر کے اوے ساڈے نبی جی نو اوے کچھ نہ آکھی پہلا کو سلام بشمع بزم امتی امتی لب پہ جا رسولوں کے رسول
عابد ما عبدتم ولا عابد ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها السلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ گئے تین مرتبہ درود شریف پڑھ گئے. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. میرے مالک جو کچھ بھی ہم نے سر شام بیٹھ کر تیرے محبوب کی یا میرے مولا تیرے محبوب کی ختم نبوت کا ذکر کیا ہے محفل نعت کی ہے تیرے محبوب کا ذکر کیا ہے الہی. اس ذکر و فکر کو محفل پاک کو اہتمام و انتظام کو اپنی پاک بلند بارگاہ میں قبول فرما.
میرے مولا اس کا ثواب تیرے محبوب پاک صاحب الاولاد احمد مجتبی حضرت محمد مصطفی علیہ تحیت و ثنا کی بارگاہ گور بار میں پیش کرتے قبول فرما یا میرے مولا اس کا ثواب تیرے محبوب کی آل پاک اصحاب پاک ازواج پاک صلحاء امت سب کی ارواح مقدسہ کو پیش کرتے ہیں قبول فرما میرے مولا ان کے درجات مزید بلند فرما خصوص بالخصوص اس محفل پاک کا ذکر و اذکار کا ختم نبوت کے ذکر کا مولا اس کا ثواب میرے مولا خصوصا بھائی عرفان صاحب بھائی قربان صاحب کے والد محترم محمد عارف صاحب مولا ان کی روح کو پیش کرتے ہیں قبول فرما یا میرے مولا بھائی صاحب عرفان صاحب کے سسر ثناء اللہ صاحب مولا ان کی روح کو بھی پیش کرتے ہیں قبول فرما یا میرے مولا ان کے ددھیال میں ان کے ننھیال میں جتنے بھی چھوٹے بڑے ان کے خاندان کے دنیا سے چلے گئے ہیں سب کی بخشش فرما میرے مالک ہم جتنے یہاں بیٹھے ہیں ہمارے خویش و اقارب جو دنیا سے چلے گئے ہیں ان کی بھی بخشش فرما میرے مولا جن کے والدین زندہ ہیں انہیں قدر کی توفیق عطا فرما جن کے دنیا سے چلے گئے ہیں پانچ وقتہ نماز پڑھ کے قرآن کی تلاوت پڑھ کے مولا ان کے لیے دعائیں کرنے کی توفیق عطا فرما میرے مولا ایک میری بچی نے دعا کے لیے کہا ہے میرے مالک جو بھی دعا ہے تو دلوں کے بھید جانتا ہے علیم بذات صدور مولا اس دعا کو قبول فرماتے ہوئے ان کی اس مشکل کو آسان فرما جو جو میرا بھائی میری بہن میری بیٹی اولاد کی نعمت سے محروم ہیں تجھے تیرے محبوب کے میلاد کا واسطہ ہے مولا سب کی گود کو اولاد سے بھرپور فرما یا میرے مولا جو بیمار ہے صحت کاملہ عطا فرما دعا فرمائیں ہمارے اویس بھائی بیمار ہیں یا میرے مولا پہلے بھی اپریٹ ہوا ہے الہی ان کی اس بیماری کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم فرما جلد از جلد میرے مولا انہیں صحت کاملہ عاجل عطا فرما میرے مولا ہمارے فقیر صاحب مولا ہر دلی لی خواہش ان کی پوری فرما ان کے خاندان میں جو دیگر ہم سب جان جو بیٹھے ہیں تو جانتا ہے میرے مولا جو بھی تیرے محبوب سے پیار کرنے والے مسلمان مرد عورتیں بوڑھے بچے دنیا سے چلے گئے ہیں ان کی بخشش فرما پچھلے سال جو اس محفل میں میری ماں بہن بیٹی بھائی جو بھی تھا آج نہیں ہے الہی اس کی بھی بخشش فرما دے یا میرے مولا آئندہ میرے ان دونوں بھائیوں کو مزید محبت مزید پیار کے ساتھ تیرے محبوب کا میلاد مزید زیادہ سے زیادہ منانے کی توفیق عطا فرما یا میرے مولا ہم سب کو ختم نبوت کی حفاظت کرنے کی توفیق نصیب فرما میرے مولا اپنے نبی سے سچی سچی محبت عطا فرما نبی کے دشمنوں سے ہمیشہ دشمنی کرنے کی توفیق عطا فرما بالخصوص یہ جو قادیانی لانتی مرزئی مولا ان سے ہمیشہ ان کے شر سے ہمیں محفوظ فرما یا میرے مولا اول تو ہم دعا کرتے ہیں ان کو ہدایت عطا فرما اگر ہدایت ان کا مقدر نہیں مولا انہیں دنیا کے لیے نشان عبرت بنا یا میرے مولا زندہ رہیں تیرے محبوب کی محبت پر موت آئے انہیں محبت پر کل قیامت کے دن اٹھایا جائے تو ان پائنٹن پاک صحابہ آنے بیت پاک کی محبت پر اٹھایا جائے سانو عشق محمد دا دے رفا نبی دل یتیم دا واسطہ آئی سبز گمبد نو چمری رب دیلی اس باد نسیم دا واسطہ آئی دورے تیرا تھلے گیڑا نیسی ڈولیا او دے عظم سمیم دا واسطہ آئی سانو سارے نو مدینہ وکھا مولا آقا نبی کریم دا واسطہ آئی صلی اللہ تعالی علی حبیبہ الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتہ